الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى والله جعل لكم من بيوتكم سكنا میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام ماں بہنوں, یہ میرے لیے سعادت کی چیز ہے کہ آج اس مبارک مجلس میں آپ لوگوں سے کچھ گفتگو کرنے کا موقع مجھ کو مل رہا ہے اور اللہ کے دین کی نسبت پر اللہ کی محبت میں آپس میں جمع ہونا یہ خود ایک سعادت کی چیز ہے. اللہ رب العالمین ایسی دینی مجالس میں ہم کو بارہا آنے کی, بیٹھنے کی, سننے کی, استفادے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین کی نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت گھر ہے. ایک انسان کو اگر گھر نہ ملے تو اس کے لیے کوئی منزل نہیں ہوتی ہے. ایک آدمی کے پاس گھر ہے تو تجارت کے لیے جاتا ہے, کام کاج کے لیے جاتا ہے, سارے کام کر کے واپس اپنے گھر کو لوٹتا ہے. لیکن بہت سے ملکوں میں آپ نے دیکھا ہوگا, خاص طور سے انڈیا میں, بمبئی میں اور بہت سارے دوسرے علاقوں میں, کہ لوگ فٹ پاتھ پر زندگی گزارتے ہیں. ایسے لوگوں کی زندگی سردی, گرمی, بارش اور اس طرح کے دوسرے حالات میں آپ تصور کر سکتے ہیں کہ واقعی کتنی تکلیف ان کو ہوتی ہے. ایک آدمی کو گھر ملنا ایک بہت بڑی نعمت ہے. وہ گھر اس کو دھوپ سے بچاتا ہے, چھاؤں دیتا ہے, اس کو سردی سے بچاتا ہے, اس کو گرمی سے بچاتا ہے, اس کو بارش کے موسم میں آسرا دیتا ہے. اللہ رب العالمین نے اپنی نعمتوں میں سے گھر کو بھی بطور نعمت ذکر کیا ہے. اور اصل گھر جنت کا گھر ہے. واللہ یدعو الی دار السلام, اللہ دار السلام کی طرف بلاتا ہے, سلامتی کے گھر کی طرف. لہذا فرعون کی بیوی آسیہ نے بھی اللہ رب العالمین سے جنت میں گھر بنانے کی دعا کی تھی. لیکن گھر صرف عمارت کا نام نہیں ہے. اگر ایک عمارت اچھی سی انسان کو مل جائے لیکن اس میں ماحول برا ہو تو انسان اس گھر میں رہنا بھی پسند نہیں کرتا ہے. کئی لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ماحول گھر کا خراب ہونے کی وجہ سے, بگڑا ہوا ہونے کی وجہ سے, وہ گھر پہ جانے کی بجائے دوستوں کے ساتھ وقت گزارنے کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں, پسند کرتے ہیں. وجہ یہ ہے کہ بیوی سے تعلق برا ہے, اولاد مانتی نہیں ہے, گھر کے اندر ہمیشہ جھگڑے فساد ہوتے رہتے ہیں, گھر پہ جاؤ تو کچھ نہ کچھ تناؤ کا ماحول رہتا ہے. لہذا بہت سارے لوگ اپنے گھر سے دور رہتے ہیں. وجہ یہ ہوتی ہے کہ ان کا گھر وہ ماحول نہیں دیتا ہے جو سکون دے. اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ گھر اصلاً عمارت کا نام نہیں ہے. اگر اچھی عمارت کے ساتھ صحیح ماحول نہ ملے تو وہ گھر گھر نہیں ہے. اصل گھر وہی ہے جس کا ماحول صحیح ہو, اور اچھا ماحول بنتا ہے اچھے اعمال سے. اعمال کے ذریعے سے گھر کا ماحول اگر دینی بن جائے تو ایسے گھر میں سکون آتا ہے, ایسے گھر میں خیر آتی ہے, ایسے گھر میں اللہ کی طرف سے برکت آتی ہے, اللہ تعالیٰ کی نصرت آتی ہے. لیکن اگر اس گھر سے وہ اعمال نکل جائیں جو اللہ رب العالمین نے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائے ہیں, اگر وہ اعمال گھر سے نکل جائیں تو اس گھر سے خیر بھی نکل جاتی ہے. بہت سارے گھروں میں جھومر لگے ہوتے ہیں, اچھی دیواریں ہوتی ہیں, صوفے ہوتے ہیں, فریج ہوتا ہے, ایئر کنڈیشن ہوتا ہے, دنیا بھر کی ساری نعمتیں ہوتی ہیں, لیکن دین نہیں ہوتا ہے. سب سے پہلی چیز گھر میں آنے کے لائق یا آنا ضروری ہے وہ اللہ کا دین ہے. باقی چیزیں اگر نہ بھی ہوں, دین گھر میں ہونا چاہیے.
اور دین اپنے آپ گھر میں نہیں آتا، اس کو لانا پڑتا ہے، اور یہ ذمہ داری گھر کے سرپرست کی ہوتی ہے، چاہے وہ اپنے گھر میں دین لائے چاہے اپنے گھر سے دین کو نکالے، اس کو اختیار ہے. لیکن جب اپنے گھر سے دین کو نکالتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گھر سے خیر، سکون، چین، ساری چیزوں کو نکال دیتا ہے. پھر وہ گھر اس کو کاٹنے کو دوڑتا ہے، اس کا جینا حرام ہو جاتا ہے. کتنے خاندان اچھے گھروں میں رہتے ہیں لیکن اجڑے ہوئے ہیں، کتنے لوگوں کے سامنے خوشحال ہیں لیکن ان کی حقیقی زندگی اگر دیکھی جائے تو برباد ہو چکی ہے. بیوی اپنی زندگی میں ہے، کلبز میں جاتی ہے، بیٹھتی ہے، سہیلیوں کے ساتھ وقت ضائع کرتی ہے، شوہر ہے، دوستوں کے ساتھ پب میں جاتا ہے، وقت ضائع کرتا ہے، زندگی برباد کرتا ہے. اولاد ہے، گاڑیوں پر پھرتی رہتی ہے، فلمیں دیکھتی ہیں، موج مستی کرتی ہیں، کوئی کسی کا نہیں ہوتا ہے، کئی کئی دنوں تک آپس میں ایک دوسرے کی ملاقات نہیں ہوتی ہے، ملتے بھی ہیں تو خرچوں کے ذکر کے لیے کہ پڑھائی کا اتنا خرچ ہے، کالج کا اتنا. بیوی گھر کے خرچ بتاتی ہے، شوہر اپنے بارے میں مسائل بتاتا ہے، لیکن کبھی سکون سے آپس میں ربط نہیں ہوتا ہے. ایسا گھر گھر نہیں ہے، ایسا گھر قید خانہ ہے، مجبوراً وہ وہاں پر رہ رہے ہیں. گھر کو اچھا بنانا ضروری ہے. قیامت کے دن ہر انسان سے اس کے ماتحتوں کے بارے میں پوچھ ہونے والی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن حدیث میں فرماتے ہیں، کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتی، تم میں سے ہر ایک چرواہا ہے، اس سے اس کی بکریوں کے بارے میں پوچھا جائے گا. تم میں سے ہر ایک سرپرست نگراں ہے، اس سے اس کے ماتحتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا. اللہ تعالیٰ نے خود قرآن کریم میں فرمایا، قو انفسکم و اہلیکم نارا، بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے، جہنم کی آگ سے. اسے معلوم ہوتا ہے کہ ہر آدمی کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچائے. اگر یہ کام وہ کرتا ہے تو وہ اپنی ذمہ داری نبھا رہا ہے، قیامت کے دن وہ بچے گا. اگر وہ کھلا پلا کے اپنی اولاد کو بڑا کرتا ہے، بیوی کے زیورات، اس کے لباس اور ساری چیزیں اس کو دیتا ہے، گھر کی عمارت کو بہترین بناتا ہے، ساز و سامان اس میں رکھتا ہے، آرائش کی ساری چیزیں اس میں رکھتا ہے، لیکن اس میں دینداری کو نہیں لاتا ہے، اس سے بے حیائی کو، گناہوں کو، فسق و فجور کو نہیں نکالتا ہے، تو ایسا آدمی قیامت کے دن مجھے کھڑا ہوگا. لہذا ہم میں سے ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے گھروں کے بارے میں فکر کریں. بہت سارے ہمارے بھائی وہ ہیں جو اپنے گھروں کو چھوڑ کے آج یہاں تجارت کی غرض سے، جاب کی غرض سے ہیں، لیکن بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جن کی فیملی ساتھ میں ہے، اور بعض اوقات وسائل کی قلت سے وہ نقصان نہیں ہوتا ہے جو وسائل کی کثرت سے ہوتا ہے. مال و دولت کم ہے تو اتنے کتنے فساد نہیں ہوتے ہیں، زیادہ سے زیادہ شکایت ہوتی ہے، لیکن جب مال و دولت بڑھ جاتا ہے اور سارا ساز و سامان گھر میں آ جاتا ہے تو انسان کے اندر عیاشی آتی ہے، اور عیاشی گناہوں کے راستوں کو کھولتی ہے. گناہوں سے آدمی اللہ سے دور ہوتا ہے، شیطان سے قریب ہوتا ہے. شیطان اس کو اپنا ہاتھ پکڑ کے، اس کا ہاتھ پکڑ کے جہاں چاہے لے جاتا ہے، بعض اوقات کفر تک لے جاتا ہے. اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے گھر کے ماحول کو صحیح بنائیں. بیوی دیندار ہو، اولاد دیندار ہو، باپ دیندار ہو، گھر کے سارے افراد اپنی ذمہ داری اللہ کی نسبت سے اور آپس میں ایک دوسرے کی نسبت سے جانتے ہیں، یہ ساری چیزیں کرنا ضروری ہے. ایک آدمی بھوکا رہے اور آدھی آدھی روٹی بیوی شوہر کھا کے جی لیں، بچے چھوٹے چھوٹے ہیں ان کو پال کے بڑے کر دیں، بہت بڑا انجینئر نہ وہ نہ بنے، ڈاکٹر نہ بنے، غریب رہے، کوئی ڈرائیور ہی بن جائے یا کہیں چھوٹا موٹا کام کہیں کر لیں، یہ جہنم میں نہیں جائے گا اگر اس کے پاس دین ہے. غربت جہنم میں نہیں لے جاتی ہے، مفلسی جہنم میں نہیں لے جاتی ہے، لیکن بے دینی جہنم میں لے جاتی ہے، اور مال جہنم سے نہیں بچاتا. المال والبنون زینت الحیات الدنیا، مال و اولاد دنیا کی زینت ہے، یہ آخرت میں کام نہیں آئیں گے. آخرت میں انسان کو کام آئے گا دین.
لہذا ایک آدمی آج زندہ ہے کل وہ مرنے والا ہے، اپنے پیچھے بیوی کو چھوڑ کے جائے گا، اولاد کو چھوڑ کے جائے گا، اگر ان کو دیندار بنا کے چھوڑ کے جاتا ہے یہ اس کے لیے مغفرت کی دعا کریں گے، اپنے آپ کو بچا کے رکھیں گے، اس کی عزت خراب نہیں کریں گے، لیکن اگر اس نے بے دینی کے ساتھ مال و دولت دے کے ان کو چھوڑا تو جتنا اس کی نگرانی میں گناہ کرتے تھے چھوٹے موٹے، کل کو زیادہ بڑے گناہ کریں گے، اب کوئی دیکھنے والا نہیں ہے۔ بلکہ اگر دین نہیں سکھایا، دنیا سکھائی، تو یہی اولاد ماں باپ کو بڑھاپے میں جانوروں جیسا سلوک کرے گی، ماں باپ کے ساتھ جانوروں جیسا سلوک کرے گی۔ کتنے ماں باپ ہیں اپنے اولاد کو پڑھا لکھا کے بڑا کرتے ہیں، بڑا انجینئر بنایا، بڑا ڈاکٹر بنایا، لیکن اس کو دیندار نہیں بنایا، اس کو مسلمان نہیں بنایا۔ پڑھائی کا دور تھا، مولوی صاحب کہتے تھے دین سکھائیے، اس کو قرآن بھی پڑھنا نہیں آتا ہے، اس کو دینی آداب نہیں معلوم ہے، اس کو عقیدہ نہیں معلوم، نماز نہیں معلوم، ابھی تو بچہ ہے، ابھی پڑھائی کرتا ہے۔ کچھ سال ہو گئے، پھر کالج میں چلا گیا، کہا پڑھائی بڑھ گئی ہے، اب پڑھائی اس کی بڑھ گئی ہے، ایکسٹرا کلاسز بھی کرتا ہے، لیکن فارغ جیسے ہو جائے گا جاب کرے گا کچھ بھی نہیں ہوگا، جاب کے بعد فری ہو جائے گا، پڑھائی کے دوران تھوڑا سا اس کو ہم نے زیادہ ڈسٹرب اس کو ہم نہیں کرتے ہیں، پڑھ لے کچھ بن جائے، اس کے بعد زندگی پڑی ہے، دین ہی دین ہے، اللہ ہی اللہ ہے۔ جاب لگ گیا، اس کے بعد صبح جاتا ہے رات کو آتا ہے، ہم سے بھی نہیں ملتا، اب اس کو کیا کریں ہم، تھوڑا سا لوڈ ہے، نیا نیا کمپنی میں لگا ہے اور رسپانسبلٹیز بہت زیادہ ہیں، چھٹیاں نہیں کر سکتا ہے، یہ نہیں کر سکتا، وہ نہیں کر سکتا ہے۔ پھر کچھ وقت کے بعد میں اس کا نکاح کر دیتے ہیں، اب اتنے دوران میں اس نے دین نہیں سیکھا، تو اب نکاح کے لیے بیوی بھی اس کو کیسی چاہیے، دیندار نہیں، خوبصورت سی، اور ماں باپ کو وہ لڑکی ڈھونڈنے کی تکلیف بھی نہیں دیتا ہے، کام کا آپ لوگ کیوں تکلیف اٹھاتے ہیں، میں ہی دیکھ لیتا ہوں، اور بار ہی بار اس سے تعلقات جو بھی ہو جاتے ہیں بعد میں آ کے بتاتا ہے کہ لڑکی مجھ کو پسند ہے، آپ کو پسند ہو یا نہ پسند ہو مجھ کو پسند ہے، آپ کی بھلائی اسی میں ہے کہ آپ میری پسند کو اپنی پسند بنائیں، آپ راضی ہوں یا راضی نہ ہوں میں نکاح کرنے والا ہوں، آنا ہے آئیے، نہیں آنا ہے مت آئیے۔ یہ حال آج ہمارے گھروں کا ہے، پھر تناؤ اگر پیدا ہو جائے، ماں باپ اپنی آفیت اسی میں سمجھتے ہیں کہ میں تو ریٹائر ہوں اور یہ اب جاب پہ ہے، اب اس کو زیادہ میں کچھ ڈانٹ ڈپٹ کروں گا تو یہ گھر چھوڑ کے جائے گا نہیں، جب پڑھتا تھا تب یہ دھمکی دیتا تھا، اب یہ ہم کو گھر سے نکالے گا، کیونکہ ہم اس چھوٹے گھر سے نکل کے اس بڑے گھر میں آئے ہیں، وہ چھوٹا گھر جیسا بھی تھا ہمارا تھا، اب جاب پہ جو لگا ہے یہ بڑے گھر میں لایا ہے، اب اگر ہم نے اسے جھگڑا کیا، پہلے تو ہم پوزیشن میں تھے نکل جا میرے گھر سے، اب نہیں بول سکتے، کیوں، اب یہ گھر اس کے نام پر ہے، بلکہ واقعی ڈاکیومنٹس دیکھیں تو اس نے بیوی کے نام پہ کیا ہے کہ اگر میں مر جاؤں تو میری بیوی اس گھر میں رہے گی، ماں باپ تو آج ہیں نہیں ہیں، یہ پہلے مر گئے تو گھر کس کو ملے، تو میری بیوی کے نام پر رکھا ہے، اب اگر اس سے ہم کہتے ہیں کہ نکل جا گھر سے تو وہ کہے گا مہربانی کر کے آپ جائیے اس لیے کہ گھر میرا ہے، بلکہ اس سے آگے بڑھ کے اس کی بیوی کہے گی آپ پیچھے ہٹیے میں بات کرتی ہوں، آپ کو بات کرنے نہیں آتا ہے، آپ بہت نرم دل کے ہوں، دنیا بہت چالاکی سے جینی پڑتی ہے، آپ بہت ایموشنل ہو، آپ آگے کا نہیں سوچتے ہو، کیا فائدہ ہوا، ساری زندگی کی کمائی اس پر لٹا دی اور اس کو دین نہیں دیا، کیوں، خواب کیا تھا، آگے کچھ بنے تاکہ ہم کو اس غربت کے دلدل سے نکالے، آپ نے اس کو بے دینی کے دلدل سے نہیں نکالا، اور آپ نے اس لیے نہیں نکالا کہ وہ آپ کو غربت کے دلدل سے نکالے، وہ اسی کوڑا خانے میں واپس آپ کو پھینک دیتا ہے، یہ زندگی کی کہانی ہے، ایسا ہی ہوتا ہے عموماً، تھوڑا سا ورژن بدل جائے گا، تھوڑے سے اس میں کچھ چیزیں تفصیلات بدل جاتی ہیں، لیکن اجمالی خاکہ یہی ہے، اللہ ہمارے معاشرے کی حفاظت فرمائے، دین کے بغیر کچھ نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں کچھ نہیں تھا، دین تھا،
تنگی آئی، تھوڑی سی شکایت پیدا ہوئی، اللہ کی طرف سے آپ نے بتا دیا میرے ساتھ رہنا رہو، کچھ دے دلا کے چھوڑ دوں گا تو جاؤ، تمہاری مرضی. ایک بیوی بھی نہیں گئی، اتنی ساری بیویاں ان کو دین چاہیے تھا، انتخاب کا موقع دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ان لوگوں کے لیے بھی جواب ہے جو یہ سمجھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نعوذ باللہ زبردستی سے نکاح کیے تھے. آپ نے اپنی زندگی میں اختیار دے دیا تھا بیویوں، میرے ساتھ رہنا ہے تو ایسے ہی رہنا پڑے گا، دین ہے، مال و دولت نہیں، فقر و فاقے کے ساتھ، اور مال صحیح لے لو اور تمہاری مرضی. لیکن انہوں نے فقر کو اختیار کیا اس لیے کہ ان کے پاس دین تھا، ان کو مال سے زیادہ دین کی قدر تھی. ایک کے بعد ایک چاند پر چاند نکل جاتے تھے اور گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوا کرتا تھا. آج سے چھوٹی چھوٹی چیز کے لیے ہم لوگ شکایت کرتے ہیں اللہ رب العالمین کی، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ایک کے بعد ایک کئی کئی دن گزر جاتے، کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا، چولہا گھر میں نہیں جلتا تھا، دو کالی چیزوں پر وہ اپنا گزارا کرتے تھے. پوچھا گیا کیا چیزیں تھیں تو آپ نے بتایا تھا عائشہ نے کیا تھی وہ چیزیں، کھجور اور پانی. اب بتائیے اتنا اتنا ہم جیتے ہیں اس پہ، کیا کچھ نہیں ہم کھاتے ہیں. یہ ساری دینداری تھی جس کی وجہ سے وہ چیزیں آسان ہو. دین انسان کو قیمتی بناتا ہے، دنیا سے آدمی قیمتی نہیں بنتا ہے، جو چیز آدمی سے چھین لی جائے وہ اس کی نہیں ہے. ایک آدمی جب مرتا ہے اس کی گھڑی اتاریں گے، اور دور والا نہیں اتارتا ہے، قریب والا اتارتا ہے کہ گھڑی راڈو اچھا نکالو، اس کے کپڑے، اس کا سب کچھ، اس کے والٹ میں جو بھی ہے سب نکال، درہم دینار جو بھی ہو، ریال، یوروز، ڈالرز نکال کے ہٹا دے، اس کا کچھ نہیں، اور یہ بولتا بھی نہیں، بول نہیں سکتا ہے. اس کے بدن کے کپڑے بھی نکال دیتے ہیں، جو چیز انسان سے الگ ہو اس کی نہیں، دین اس کے ساتھ رہتا ہے. لہذا آدمی کے ساتھ جو چیز رہے اور اس کی نجات کا یقینی سبب ہو وہ اس کا ہے، وہ اس کے کام آنے والا ہے. پھر کیا مطلب ہے ساری زندگی کو کھپا دینے کا ایسی چیزوں پر جو اس سے چھننے والی ہیں؟ کیوں نہ آدمی اپنے گھر کو دولت کی بجائے دین سے بھرے. ہم یہ نہیں کہیں گے آپ غریب ہو جائیں، کوئی بھی عالم یا کوئی بھی دائی یا کوئی بھی مقرر آپ کو یہ نہیں کہے گا، آپ سب چھوڑ دو فقر و فاقے میں آ جاؤ، کوئی نہیں کہے گا. لیکن دین اصل ہے، فقر کے ساتھ دین چل جائے گا، لیکن مالداری کے ساتھ بے دینی اور زیادہ بھیانک ہے، یہ گرتے کو دھکا دینا ہے. لہذا اللہ رب العالمین ہم کو اس بات کی توفیق دے کہ ہم اپنے گھر میں دین کو رائج کریں، اپنے گھر میں دین کو رائج کریں. اور ہر آدمی ذمہ دار ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سلسلے میں فرماتے ہیں وَالرَّجُلُ رَاعٍ عَلَىٰ أَهْلِ بَيْتِهِ وَالْمَرْأَةُ رَاعِيَةٌ عَلَىٰ بَيْتِ زَوْجِهَا وَوَلَدِهِ فَكُلُّكُمْ رَاعٍ وَكُلُّكُمْ مَسْئُولٌ عَنْ رَعِيَّتِهِ. امام البخاری مسلم دونوں نے اس کو روایت کیا ہے. آپ نے فرمایا آدمی مرد اپنے گھر والوں پر ذمہ دار سرپرست ہے، اور عورت بیوی اپنے شوہر کے گھر اور اس کی اولاد پر نگران ہے. تو تم میں سے ہر ایک نگران ہے، اس سے اس کی رعیت کے بارے میں، ماتحتوں کے بارے میں پوچھ ہوگی. اس حدیث سے ایک بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیوی کے ساتھ شوہر، شوہر بیوی دونوں کو گھر کا نگران قرار دیا ہے. گھر کے اوپر بیوی نگران ہے، چار دیواری میں حفاظت سے رہنا، اپنی عزت اور شوہر کے مال کی حفاظت کرنا، اولاد کی تربیت کرنا بیوی کی ذمہ داری ہے، وہ گھر کی مالکین ہے، ویسے بھی پوری تنخواہ اس کے پاس رہتی ہے، اور شوہر تو پاکٹ منی لے لیتا ہے، باقی سب اس کو دیتا ہے، کتنی بڑی بات ہے. تو بیوی سرپرست ہے پورے گھر کی. دیکھیے بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں اسلام میں عورت کے اوپر ظلم ہوا ہے تو کچھ بھی حق نہیں ہے، کچھ بھی حق نہیں ہے، یہاں یہ بتایا جا رہا کہ پوری گھر کی مالکین وہ ہے. ہاں لیکن اس کا بھی تو کوئی سرپرست ہونا چاہیے. اب یا دو آپشن ہیں، یا تو شوہر کو اس کی ماتحتی میں دیا جائے، یا اس کو شوہر کی ماتحتی میں دیا جائے.
دونوں چیزوں میں اگر عورت کی ماں کہتی میں شوہر کو دیں گے تب بھی ظلم ہوگا، شوہر کھڑے ہو جائیں گے، اور اگر بیوی کو شوہر کی ماتحتی میں دیا جائے تو عورت کو شکایت ہوگی. اب اللہ رب العالمین کا انتخاب ہے، شوہر کا کام حفاظت کرنا ہے، باہر جا کے ذمہ داریاں پوری کرنا ہے، اس کے مال اور اس کی ذریات کا تکفل ہے. اللہ تعالیٰ نے مضبوط کے ماتحت کمزور کو کیا ہے. آپ کیا کریں گے، بچوں کے ماتحت ماں باپ کو دیں گے، چھوٹے چھوٹے بچے سنبھالو ماں باپ کو، یا ماں باپ کو کہیں گے بچوں کو سنبھالو؟ کامن سینس ہے کہ مضبوط کے ماتحت کمزور کو کیا جاتا ہے، اور عورت کمزور ہے. تو یہاں پر یہ بتایا گیا کہ بیوی شوہر دونوں کی ذمہ داری ہے گھر کی نگرانی. تو اس سے بات سمجھ میں آتی ہے کہ اچھا گھر کیسے بنتا ہے، جب دونوں مل کے اس کو اچھا بناتے ہیں. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، شوہر بیوی سے کہتا ہے بچوں کا دھیان دو، پڑھاؤ لکھاؤ ان کو کرو، بیوی کام کاج میں رہتی کہ آپ پڑھائیے اس کو، آپ سمجھائیے. ہر آدمی دوسرے پر ذمہ داری ڈالتا ہے، اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بچے ایک نئے ہی دین پر چلے جاتے ہیں. دونوں مل کر اگر ایک دوسرے کو کوآپریٹ کریں، تب جا کر تعاون کریں، تب جا کر نتیجہ نکل سکتا ہے. دونوں میں سے کسی ایک کی ذمہ داری نہیں، صرف باپ کی بھی نہیں، اور صرف ماں کی نہیں، صرف شوہر کی نہیں، صرف بیوی کی نہیں، دونوں مل کر اگر کام کریں اور گھر کو دیندار بنانے کی کوشش کریں، تب جا کر ہو سکتا ہے. تو اس حدیث سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے. اسی لیے ایک آدمی کے لیے سب سے پہلا قدم یہ ہے کہ وہ نیک عورت سے نکاح کرے، اگر وہ خود دیندار ہیں تو وہ نیک عورت سے نکاح کرے، تاکہ گھر کو دیندار بنانے میں آسانی ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تنکح المرأة لأربع، عورت سے چار چیزوں کی بنیاد پر نکاح کیا جاتا ہے، لمالها ولحسبها وجمالها ولدینها، اس کے مال کی وجہ سے، اس کے حسب کی وجہ سے، اس کے نسب کی وجہ سے، یا خاندان کی وجہ سے، یا اس کی خوبصورتی کی وجہ سے، یا اس کے دین کی وجہ سے. فاظفر بذات الدین قربت یدک، آپ نے فرمایا تو دیندار سے نکاح کر کے کامیاب ہو جا، تیرے ہاتھ پاک آلود. یہاں پر آپ نے بتلایا کہ کامیابی دیندار سے نکاح کرنے میں ہے. فاظفر بذات الدین، معلوم یہ ہوا کہ نکاح کی کامیابی اس میں ہے کہ دیندار سے نکاح ہو، چاہے مرد کا معاملہ ہو چاہے عورت کا معاملہ ہو. اگر اپنی بیٹی آپ دے رہے ہیں تو مال مت دیکھیے، دین دیکھیے. کتنے لوگ ہیں مالدار سے نکاح کرتے ہیں، ہماری بچی خوش رہے گی، ہم غریب ہیں، ہماری بچی بڑے گھر میں جائے، اچھے گھر میں جائے، خوش رہے، لیکن واقعی وہ خوش نہیں رہ پاتی، اس لیے کہ شوہر دیندار نہیں ہے. چار دن اس کے ساتھ وفاداری نبھائے گا، اس کے بعد یہاں وہاں دوسری ڈالیوں پر بیٹھے گا. اس کو آفیشیل بیوی کے طور پر رکھے گا، لیکن باہر منہ کالا کرتا رکھے گا. آج بہت سے ملکوں میں ہوتا ہے کہ دیندار بیوی سے وہ نکاح کرتا ہے لیکن خود دیندار نہیں ہوتا ہے، اور یہاں وہاں چرتا پھرتا ہے، اور بیوی کو معلوم نہیں ہوتا. بعض اوقات معلوم بھی ہوتا ہے لیکن ماں باپ کو نہیں بتاتی. کیوں؟ اس لیے کہ کیوں ان کو دکھ دوں، اس کو تو بدل نہیں سکتی. دونوں دیندار ہوں، شوہر ایک آدمی ایک نوجوان دیندار سے نکاح کرے، مجھ کو خوبصورت بیوی چاہیے، نہیں دیندار بیوی، تھوڑا بہت چہرے میں کچھ کمی ہو جائے کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس لیے کہ ویسے بھی بڑھاپا چہرے کو بگاڑ دے گا، ویسے بھی بڑھاپا خوبصورتی کو ختم کرے گا، چہرے پر جھریاں آئیں گی. لیکن دین اگر زندگی میں ہے تو بڑھاپے میں بھی بیوی خدمت کرے گی، ساتھ نہیں چھوڑے گی. بیٹے انگلینڈ آسٹریلیا چلے جائیں گے، بیوی سرہانے دواخانے پہ بیٹھے رات رات جاگے گی، اس کے لیے اس کی خدمت کرے گی، نگرانی کرے گی، اس کو سب کچھ کھلائے گی پلائے گی، دین چاہیے. تو نکاح میں سب سے پہلی چیز دین ہے، اس کا لحاظ رکھا جائے. آئیے دیکھتے ہیں گھر والوں کی تربیت دوسری چیز اس میں کیا ہے. ایک تو ایک نکاح صحیح ہو، جوڑی صحیح ہو، نمبر ایک. نمبر دو، گھر کا ماحول دیندار بنایا جائے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو بچاؤ اپنے گھر والوں کو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے. اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. گھر کا ماحول یہ ہو کہ لوگوں کے ذہن میں اصل نقصان، اصل شر، اصل تکلیف جہنم کی ہو. اگر آدمی سوچے مال نہیں ہوگا کیا ہوگا،
گھر میں زیورات نہیں ہوں گے رشتہ داروں کے پاس نکاح میں کیسے جائے گی بیوی؟ اچھے کپڑے نہیں ہوں گے تو لوگوں میں ذلیل ہوں گے، بینک بیلنس زیادہ نہیں ہوگا تو لوگوں کے سامنے موبائل اچھا نہیں ہوگا تو کیسے؟ جوتے، لباس، گھر، جھومر اور یہ ساری چیزیں ہمارے گھر میں، اتنی کار اچھی نہیں ہماری، اگر یہ چیزیں ہم یہ سوچتے ہیں کہ ان چیزوں سے عزت ملتی ہے، ان چیزوں سے عزت نہیں ملتی ہے، اللہ کے ہاں عزت ملتی ہے دین سے. اور بعض اوقات اللہ تعالیٰ محروم کو بھی عزت دیتا ہے دنیا دین کی بنیاد پر، جیسے صحابہ کو اللہ نے، آج تک ہم ان کی عزت کرتے ہیں، وہ دین کی بنیاد پر فقر و فاقے کے باوجود. تو اصل ڈر جو گھر والوں کو ہو جہنم کا ہو، اصل جس چیز سے وہ ڈر رہے ہوں، جاب چھوٹ گیا تو کیا، غربت آ گئی تو کیا، یہ نہیں، اصل ڈر ان کا یہ ہو کہ ہم جہنم میں گئے. اللہ نے فرمایا قو انفسکم واہلیکم نارا، بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کیسے بچائیں، وہ تو جہنم آخرت میں ہے، وہاں فیصلہ ہوگا اس کا، بچائیں کیسے؟ دنیا میں مکلف ہیں ایک ایسے کام کے لیے جو آخرت میں سامنے آنے والا ہے، جہنم آخرت میں سامنے آئے گی، ابھی تھوڑی نہ آئے گی، لیکن بچانے کا حکم یہاں ہے، تو کیسے بچائیں؟ وہ وسائل، وہ اسباب جو جہنم سے بچنے میں یقینی معنی بن جاتے ہیں، جہنم سے بچاتے ہیں، اس کے جہنم میں جانے سے رکاوٹ بنتے ہیں، وہ کیا ہے، اس کی شروعات کیسے ہوتی ہے؟ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں علموا انفسکم واہلیکم الخیر، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو بھلائی کی تعلیم دو، خیر کی تعلیم دو. یدعون الی الخیر، وہی خیر، وہ اسلام ہے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت ہے، آپ کا لایا ہوا دین ہے. اپنے گھر والوں کو دین سکھا، تو اچھے گھر کی تعمیر کی شروعات ہوتی ہے، گھر کا ماحول اچھا بنانے کی شروعات ہوتی ہے جب گھر کے ذمہ دار گھر والوں کو دین سکھانے کی طرف راغب ہوں. آج بہت سے خاندانوں میں آپ دیکھیں گے ماں باپ بچے کو لے کے بیٹھے ہیں، دن بھر کی تکی ہوئی ماں ہے لیکن بچے کا ہوم ورک کرا رہی ہے اور اونگ رہی ہے، کل اسکول میں واپس بھیج دیں گے اگر ہوم ورک نہیں کیا تو بچے کو سزا ملے گی، لیکن یہی مجاہدہ وہ دین سکھانے میں نہیں کرے. قرآن پڑھو، ابھی نہیں، ٹھیک ہے کل سے پڑھنا، لیکن ہوم ورک کیا کہ نہیں کیا؟ نہیں کیا، چلو لاؤ کاپی نوٹ بک لاؤ، میرے سامنے بیٹھو اور ماں بیٹھی ہے، کبھی کبھی باپ بھی اس میں اس کے غم میں شریک ہو جاتا ہے. بہت سے ماں باپ تو بچوں کو سکھاتے سکھاتے ان کی پڑھائی سیکھ جاتے ہیں، جو خود اپنی اسکول میں نہیں پڑھا ہے اس کی اسکول میں سیکھ لیتا ہے، ٹرائنگل کس کو کہتے ہیں، ٹرگنومیٹری کس کو کہتے ہیں، جیک انجل کون تھے، سب پڑھ لیتا ہے. جو پوئمز اس کو یاد نہیں تھی بچپن میں صفر لیا کرتا تھا، اب بچے کو صفر سے بچانے کے لیے خود بھی سیکھتا ہے، اس کو بھی سکھاتا ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، ایک طرف دین کے بارے میں، لیکن وہ چھوڑ کے کیا سیکھتا ہے، حدیث میں کیا ہے، تمہیں بہترین وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے، اس پہ تو عمل نہیں ہوتا ہے، یہاں عمل کس پہ ہوتا ہے، تمہیں بہترین وہ ہے جو جیکل جن خود بھی سیکھے اور اپنے بچوں کو بھی سکھائے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. ہمارے گھروں میں دین کے سیکھنے کا ماحول بنے، گھر میں صرف کتابیں لا کر رکھنے سے نہیں ہوگا، اس کے ساتھ یہ بھی نگرانی ہونا چاہیے کہ ان پر دھول تو نہیں جم رہی ہے. گھر کے اندر بہت سارے ہمارے دوست ایسے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، کسی نہ کسی عالم کا درس لیتے ہیں. آج ویسے بھی آڈیو ویڈیو کا دور چل رہا ہے، پڑھنے والے کم ہوتے جا رہے ہیں، ویسے بھی واٹس ایپ اور کمپیوٹر پہ کام کرتے کرتے آنکھیں کمزور ہو جاتی ہیں، پڑھنا مشکل ہوتا ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں، آڈیو لگاتے ہیں، گھر کے لوگوں کو بٹھاتے ہیں، ہفتے میں ایک دن یا دو دن یا جیسے بھی ان کی سہولت ہوتی ہے، ایک دن طے ان کے گھر میں بیٹھتے ہیں، کسی عالم کا درس لگاتے ہیں، سب بیٹھ کے اس کو سنتے ہیں. اور بچے خاص طور سے دھیان نہیں دیتے ہیں کیا مصیبت ہے، تو بچوں سے کہا جاتا، اب زبردست ایک کو ایک ڈنڈا لے کے بیٹھے، ایک یہاں دھیان دو، یہ طریقہ پڑھانے کا نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہیں پڑھاتے تھے، ایسے نہیں تعلیم دیتے تھے، اور یہ اس سے فائدہ بھی نہیں ہوتا ہے، زبردستی کا علم مصیبت بن جاتا ہے. اور حدیث میں بھی تعلیم کیا ہے اس بات کی، یسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا، تم لوگوں کو رغبت دلاؤ، نفرت نہیں،
یعنی دین تلوار کے زور پر پھیلا, ہم منیمم ذریعے سے اس کو سمجھا رہے ہیں, ڈنڈے کے زور پر ہم کو دین سکھایا والد صاحب نہیں. وہ ایسا کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ بیان تم نے سننا ہے اور ان میں میں تین کوشچنس پوچھوں گا اور جو بھی اس کے صحیح جواب دے گا اس کو یہ انعام ملے گا. انسان کی طبیعت میں ہے کہ جب اس کے سامنے کوئی چیز پانے کا معاملہ ہوتا ہے تو وہ کرتا ہے, سعودی تک آتا ہے لیکن نماز تو نہیں جاتا اپنی بستی میں. یہی چیز ہے, آپ لوگوں کے بارے میں نہیں کہہ رہا ہوں, ایک عمومی بات کہہ رہا ہوں, ہمارے یہاں کے ہم کو بول واپس جانا ان کو مشکل کریں گے. آدمی گھر سے قریب مسجد ہوتی ہے نہیں جاتا ہے, لیکن کتنے لوگ ہیں جو پونا سے بمبئی اپ ڈاؤن کرتے ہیں, کتنے علاقوں سے اپ ڈاؤن کرتے ہیں, وہ جا سکتا ہے نہیں جا سکتا ہے ایسے نہیں, لیکن رغبت اتنی نہیں ہے جتنی پیسے کی ہے. تو رغبت اگر انسان کے دل میں کسی چیز کی ہو جائے تو مجاہدہ آسان ہو جاتا ہے. بچوں کے لیے بہت سارے اعمال بے معنی ہوتے ہیں, زبردستی ابو بول رہے ہیں سے کر رہے ہیں, آپ ان کو دنیا میں انعام بتائیے اور اس کے ساتھ آخرت کی فضیلت بھی بتائیے. اتنے بڑے وہ بھی ہوئے نہیں, اتنے میچور نہیں ہوئے ہیں کہ وہ ایک دم آخرت کے کانسیپٹ کے اعتبار سے عمل کریں, دھیرے دھیرے وہ سیکھیں. جب تک کہ ان کو نقد انعام نہیں ملے گا, کل والا انعام اس کی رغبت پیدا نہیں ہو. اسی لیے اللہ نے دنیا میں نعمتیں بنائی تاکہ جنت کی نعمتیں سمجھنا آسان ہو. اس طرح سے گھر کا ماحول بنایا جائے. اسی لیے حضرت علی فرماتے ہیں علموا انفسکم واہلیکم الخیر, اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو خیر کی تعلیم دو. تو ایک تو یہ کہ گھر میں آپ ماحول سیکھنے کا بنائیں, تعلیم کا بنائیں, اور آج اتنے سارے وسائل ہو چکے ہیں آپ ان کے ذریعے سے اپنے گھر والوں کو دین سکھا سکتے ہیں. مثلا آپ نے بیوی سے کہا کہ, اب بعض اوقات ہم کرتے بھی تھوڑا بہت زیادہ, 500 ٹاپکس پہ ڈال دیا اس کے موبائل میں, سنو. اب مسئلہ اس کے لیے ہو جاتا ہے کیا سنیں, سب آدھا آدھا تھوڑا تھوڑا, کچھ بھی پکا نہیں. نہیں, آپ یہ کریں یہ دو درس ہیں, یہ ایک درس ہے, یہ ایک خطبہ ہے فلاں شیخ کا ہے, اس کو سنو. یہ پورا سننے کے بعد میں پھر ہم اس پہ ڈسکس کریں گے تم نے کیا سیکھا اور میں یہ سن رہا ہوں. یہ نہیں کہ اس کو ہی دیتے رہے اور آپ کیا کر رہے ہیں, وہاں یہ نہیں بول سکتا اتنا سب لا کے کون دے رہا ہے تم لوگوں کو کھانا پینا. آپ بھی کچھ نہ کچھ اپنی لیتے ہیں, دونوں ایک درس ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد میں ہم شام میں بیٹھ کے ڈسکس کریں گے تم نے کیا سیکھا میں نے کیا سیکھا, تم کو کچھ نہیں سمجھا میں سمجھاؤں گا, میں مجھ کو کچھ نہیں سمجھا تم سمجھاؤ. ہمارے ایک دوست تھے, بیوی بریلوی خاندان سے, اور وہ بھی اسی خاندان سے تھے, لیکن دھیرے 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 ذہن بن گیا اور الحمدللہ کتاب و سنت پر ہیں, عقیدہ وغیرہ سب صحیح ہو گیا. لیکن اب بیوی کو کیسے بتائیں, تو کہتے دیکھ مجھ کو زیادہ پڑھنا لکھنا تو آتا نہیں. اب یہ جو بیانات ہوتے ہیں ان کی اردو بہت زیادہ گاڑھی ہوتی ہے, تو مجھ کو یہ سننا ہے تو صرف اتنی مدد میری کر دے کہ اس میں جو گاڑھی اردو ہے باریک الفاظ ہوتے ہیں وہ مجھ کو سمجھا دیا کر, کیونکہ ہو سکتا ہے میں غلط سمجھوں, تو مجھ کو سمجھایا کر کے کیا بول رہے ہیں. دھیرے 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 سمجھاتے سمجھاتے باتیں سمجھ میں خود بیوی کے آنے لگی, بتاتی ایسا نہیں ایسا ہے, وہ ایسا نہیں بول رہے ایسا بول رہے ہیں, اچھا ایسا بول رہے ہیں کہ, تو یہ بھی تھوڑا سا ہم لوگ کیا کرتے ہیں اسمارٹ بننے کی کوشش میں, دکھائی دینے کی کوشش میں بن نہیں پاتے ہیں. جو آدمی اسمارٹ دکھائی دینے کی کوشش کرتا ہے وہ بننے سے رہ جاتا ہے. بعض اوقات آدمی بھولا بھالا بن کے بہت سارے کام کر لیتا ہے. یہی ہمارا بھولا ساتھی جو تھا وہ بہت عقل مند تھا, اس نے کیا کیا صحیح عقیدے پہ جتنے بھی درست تھے نرم نرم جتنے بھی سامنے رکھے اور کہا اس کو مجھ کو سمجھاؤ. تو بیوی نے سمجھاتے سمجھاتے خود بیوی کی سمجھ میں آ گئے. دیکھیے عقل مندی سے کام ہوتا ہے, زبردستی سے نہیں. زبردستی سے ہم کرنے جاتے ہیں, بیوی کو ڈانٹا اولاد کو ڈانٹا, ہم یہ سمجھتے دین سکھانے کا طریقہ یہ ہے پولیس بن جاؤ گھر میں. پشور جیسے گھر میں آیا سب ہٹلر آ گیا, بیوی بھی لیٹی ہوئی تھی اٹھ کے سیدھے کچن میں گئی, بچے بھی کیا تھے یہاں وہاں شرارت کر رہے تھے ایک دم الٹی کتاب کھول کے بیٹھ گئے. یہ ماحول گھر کا ایسا نہیں بننا چاہیے. آپ رغبت دلائیے لوگوں کو, آپ لوگوں کو سکھائیے, بٹھا بلا کے اپنے پاس بٹھائیے. بیٹا کبھی ہم سنتے ہیں بیٹا ذرا سنا سورۃ الفاتحہ, اب اس نے سنایا دو غلطیاں کی اس نے, دھلائی کی اور بیوی کو بھی ڈانٹ دیا, اب تک اس کو سورۃ فاتحہ نہیں آئی. بیوی بھی کہتی ہے آپ نے کم سنا اس سے, اب آپ سن رہے ہیں سکھایا کب آپ نے,
آپ اس کو ڈانٹ رہے ہیں, آپ نے سکھایا تو نہیں اور نہیں آ رہا اس لیے ڈانٹ رہے ہیں, آپ کو کوئی حق نہیں ڈانٹنے کا. آپ اگر سکھاتے اور اس کو نہیں آتا تب تو ایک حق تھا آپ کو. جب ہمارا موڈ آ جاتا ہے ہم دیندار ہو جاتے ہیں. جمعہ کا خطبہ سنا, امام صاحب نے عالم صاحب نے بہت ڈانٹا, جہنم میں جاؤ گے تم بھی بچوں کی وجہ سے. اچھا اس کو ڈر ہو گیا, اب گھر میں گیا اپنے تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ بن کے, آؤ ادھر بیٹھو سناؤ سورہ فاتحہ سنا, فلا سنا سورہ ملک سنا, بھی کو اس کو بھی نہیں آتا ہے. اب ان لوگ کی غلطی ہو رہی, اچانک کسی دن آپ دیندار بن جائیں, نہیں. دین قطرہ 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 سٹیپ بائی سٹیپ بائی سٹیپ اس طرح سے ہوتا ہے, بہت صبر کرنا پڑتا ہے. اس میں پوچھا آپ نے نہیں آ رہا ہے, ٹھیک ہے بہت اچھا پڑھا, ہاں صرف دو غلطیاں ہوئی, آئندہ وہ بھی نہیں ہونا چاہیے, کتنا اچھا پڑھا بچہ. انکریجمنٹ اگر آپ کریں گے, حوصلہ افزائی کریں گے, قدردانی آپ کریں گے تو انسان کے اندر ایکسیپٹنس آتا ہے. اگر آپ صرف ڈانٹ ڈپٹ کریں گے دین سکھانے میں نہیں ہوتا ہے, اس سے نتیجہ نہیں نکلتا ہے. کبھی ڈانٹنا بھی پڑتا ہے لیکن ہمیشہ کا معمول وہ نہیں بننا چاہیے. تو ایک چیز یہ معلوم ہوئی کہ ہم گھر والوں کو, اور یہ بنیاد ہے, اس کے بغیر ساری چیزیں کم ہیں. ایک چیز بنیادی, آپ گھر میں گھر والوں کے دین سیکھنے کا نظام کچھ نہ کچھ بنائیں. آپ علماء سے پوچھیں کیا کروں, وہ آپ کو بتائیں گے کیا کرنا چاہیے. ہر گھر ہر فیملی الگ ہوتی ہے, کسی کو پڑھنے کا شوق ہوتا ہے سننے کا نہیں, بیانات سنتے ہیں وہ مائنڈ کو کیپچر نہیں کر پاتا ہے. پڑھنے میں کیسا ہوتا ہے, برابر بک مارک رکھا آگے سے کل پڑھیں گے. کسی کو بیانات سننے سے فائدہ ہوتا ہے, پڑھنے کا مزاج نہیں ہوتا. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کتاب کھولتا ہوں بیٹھتا ہوں لیکن نیند آ جاتی ہے, ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں. بلکہ بعض لوگ تو سونے کے لیے کتاب کھولتے ہیں, الحمدللہ نیند آ جائے گی. تو آپ دیکھیں اپنے گھر والوں کا مزاج کیسا ہے اور اس کے اعتبار سے, جیسے ڈاکٹر آدمی دیکھ کے دوائی دیتا ہے آپ ویسا کریں. یہ نہیں کہ آپ ایسا علاج نکالیں, دیکھو یہ میوزک کے ساتھ, ہاں اسلام کی بات ہے میوزک کے ساتھ ہیں, ایسا نہیں. غیر شرعی طریقہ نہیں, شریعت کے اعتبار سے جو یہ ہوئی پہلی بات. نمبر دو تین تیسری چیز اس میں ہے کہ گھر کے ماحول کو عبادات سے معمور کریں. پہلی چیز نکاح صحیح ہو, جوڑی صحیح ہو. نمبر دو گھر کے اندر تعلیم کا نظام ہو. نمبر تین, اب تیسری چیز ہم دیکھتے ہیں کہ گھر کے ماحول کو عبادات سے معمور کریں, یعنی گھر میں عبادات ہوں. مثلا نوافل کا اہتمام, تلاوت, ذکر و اذکار, یہ سارے اعمال جو ہوتے ہیں یہ گھر میں ہونا چاہیے. صرف اس لیے نہیں کہ اس کے ذریعے سے آپ گھر والوں کو تعلیم دیں, بلکہ اس لیے بھی کہ یہ اعمال گھر میں خیر لاتے ہیں. اس لیے کہ گھر میں خیر اللہ کی طرف سے آتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اجعلوا فی بیوتکم من صلاتکم ولا تتخذوها قبورا. امام البخاری مسلم دونوں نے اس کو روایت کیا ہے. اپنے گھروں میں اپنی نمازوں کا کچھ حصہ پڑا کرو, اپنے گھروں کو قبریں نہ بنا دو. قبر میں آدمی پڑا رہتا ہے نماز نہیں, قبرستان میں بھی نماز نہیں. تو اپنے گھروں کو قبر نہ بناؤ, بلکہ تم اپنے گھروں میں اپنی نمازوں کا کچھ حصہ پڑا کرو, یعنی فرض کے علاوہ جو سنن تمہاری رہ جاتی ہیں تطوعات جن کو ہم کہتے ہیں, ان کو گھر میں پڑھا کرو. فجر سے پہلے آپ نے دو سنت گھر میں پڑھی, مسجد میں چلے گئے فرض پڑھ کے واپس آئے. اسی طرح سے ظہر, یا اسی طرح سے مغرب ہے, یا اسی طرح سے عشاء ہے, تہجد کا اہتمام ہے. گھر میں عبادات ہونی چاہیے. چھوٹے بچے جو مسجد کو نہیں جاتے ہیں, ماں باپ کو جب بچپن سے گھر میں نماز پڑھتا دیکھتے ہیں اس سے نماز سیکھتے ہیں. بعض اوقات بچے آپ دیکھیے آپ کھڑے ہو جاتے ہیں, یوں کھڑے ہو جائیں گے ایک دم, ماں نماز پڑھ رہی ہے, کبھی اس سے لپٹ جائیں گے. سیکھتے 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 دیکھتے دیکھتے ان کو نماز آتی ہے. کبھی ایسی باپ کیا ساتھ آگے کھڑے ہو جائیں گے, ہاتھ بھی چھوڑ دیے ہیں, ان کی جیسی مرضی. اب یہ ڈانٹے نہیں, میرے بازو آگے غلط مت پڑا کر, نہیں. آپ اس کو لیں اپنے پیار کریں. آپ دیکھیں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹے تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ کی یہاں رات میں آپ نے قیام کیا اور تہجد کے لیے آپ اٹھے, آپ کے ساتھ میں آ کے کھڑے ہو گئے, لیکن بائیں طرف آ کے کھڑے ہو گئے. مقتدی کو کہاں کھڑے ہونا چاہیے؟ دائیں طرف, شرف کی جگہ ہے. آپ نے کان پکڑ کے کھینچا اور اپنے دائیں کر دیا, پھر ان کو نیند بھی آ رہی تھی, بچے ہیں, تو آپ کان تھوڑا سا ایسے کرتے تھے تاکہ یہ جاگ جائیں.
محبت سے دین سکھانا اپنی اولاد کو، اور اولاد کو محبت کی بہت ضرورت ہوتی ہے۔ بہت سے ماں باپ بعض اوقات اولاد کی اصلاح میں ڈانٹ ڈپٹ کو ضروری سمجھتے ہیں، تعلیم کا رکن سمجھتے ہیں، لیکن بچے کو علم یاد نہیں رہتا ہے لیکن ڈانٹ یاد رہتی ہے، اور یہ محسوس ہوتا ہے ان کو کہ ماں باپ ہم سے نفرت کرتے ہیں۔ یہ نہیں ہونا چاہیے، یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے کہ بچے کو مار یاد رہتی ہے لیکن نصیحت نہیں، تو اس کی میموری میں وہ چیز باقی رہتی ہے اس کے سب کانشیس مائنڈ میں کہ میرے ابا بہت ڈانٹتے تھے بچپن میں مجھ کو، بہت پٹائی کرتے تھے میری، لیکن اس کو یہ نہیں معلوم کہ میرے والد میرا درد رکھتے تھے اس لیے ایسا کرتے تھے۔ تو آپ جب پیار سے سمجھا سکتے ہیں تو مار سے کیوں؟ آپ جب سمجھا، آپ دیکھیں اسی لیے بچے کو 7 سال سے نماز سکھانے کی تعلیم ہے، پہلے دن سے پٹائی کی تعلیم نہیں ہے۔ جب 7 سال سے لے کر 10 سال تک آپ سکھاتے رہے تلقین کو کرتے رہے، 10 سال کا ہونے کے بعد بھی وہ نماز نہیں پڑھتا ہے، تو اس کے بعد اس پر ہاتھ اٹھانے کی بات ہے۔ وہ بھی ایسا نہیں جیسے کوئی آدمی گنڈوں کو مارتا ہے، پولیس جیسے مارتی ہے، ایسا نہیں۔ آپ گھر کا پولیس نہ بنے، رہبر بنے، سرپرست بنے، ان کو برائی سے بچانے والا بنے۔ تو گھر کے اندر آپ نمازوں کا اہتمام کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا قضى احدكم الصلاۃ فی مسجده فلیجعل لبیته نصیبا من صلاته، تم میں سے جب کوئی آدمی مسجد میں اپنی نماز پڑھ لے تو اس کا کچھ حصہ اپنے گھر میں بھی پڑھے۔ فان اللہ جاعل فی بیته من صلاته خیرا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری اس نماز کے ذریعے تمہارے گھر میں خیر ڈالتا ہے۔ گھر میں خیر کیسے آتی ہے؟ جب گھر میں نوافل کا اہتمام ہوتا ہے۔ کیسے آتی ہے؟ اللہ ڈالتا ہے، جیسا چاہتا ہے ڈالتا ہے۔ اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ تو ایک بات گھر کی خیر کی یہ بھی معلوم ہوئی کہ گھر میں نفل نمازوں کا، سنت نمازوں کا اہتمام ہونا چاہیے۔ نمبر دو، گھر میں تلاوت کا اہتمام ہو مثلا، اور ذکر کا اہتمام ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مثل البیت الذی یذکر اللہ فیہ والبیت الذی لا یذکر اللہ فیہ مثل الحی والمیت، وہ گھر جس میں اللہ کو یاد کیا جاتا ہے اور وہ گھر جس میں اللہ کو یاد نہیں کیا جاتا ہے، ان دونوں گھروں کی مثال ایسی ہے جیسے زندہ اور مردہ کی مثال ہے۔ معلوم ہوا کہ گھر کی حیات اللہ کا ذکر ہے، گھر کی زندگی اللہ کی یاد میں ہے۔ جو دل اللہ کو یاد نہ کرے وہ مردہ ہے، اسی طرح سے جو گھر اللہ کی یاد سے معمور نہ ہو وہ مرے ہوئے کی طرح ہے، جس میں روح نہیں ہے۔ مراوا کس کو کہتے ہیں؟ جسم ہے لیکن روح نہیں۔ تو معلومہ گھر کا ڈھانچہ ہے لیکن اس کے اندر جان نہیں ہے، اس کے اندر روح نہیں ہے۔ تو اللہ کی یاد گھر کی روح ہے جس کے ذریعے سے گھر کے اندر خیر ہوتی ہے۔ اگر بدن سے روح نکل جائے کیا ہوتا ہے؟ بدن لوگ کیوں کہتے ہیں جلدی دفنانا پڑے گا ان کو، نہیں رکھیں گے ہم ان کو، کیوں؟ نہیں رکھ سکتے، بدن سڑنے لگتا ہے جیسے ہی روح نکل جاتی ہے۔ گھر کے اندر سے روح نکل جائے، اللہ کی یاد نکل جائے، تو گھر میں سڑان پیدا ہونا شروع ہوتی ہے۔ اپنے گھر کو متعفن ہونے سے بچائیں، گندا ہونے سے بچائیں۔ گھر میں اللہ کی یاد، کیا اذکار ہیں؟ صبح شام کے اذکار ہیں، کھانے پینے کے اوقات کے ہیں، گھر میں ٹوائلٹ وغیرہ اگر ہے تو استنجا وغیرہ کے اعتبار سے اذکار ہیں، وضو کے اذکار ہیں۔ گھر میں اٹھتے بیٹھتے آدمی بستر پر لیٹا ہے لیکن اللہ کو یاد کر رہا، بچے سن رہے ہیں، بیوی سن رہی ہے، پھر وہ بھی ذکر کر رہے ہیں۔ عمل سے لوگوں کو دیکھ کر ان کی زندگی میں بھی شوق پیدا ہوتا ہے۔ گھر کا بڑا جب عمل کرتا ہے، آپ ہر مرتبہ کھاتے ہو بسم اللہ کہیں، آپ دیکھیں تھوڑے دن میں آپ کا بچہ بھی کہا، اب وہ ایسے ہی بولتے نا بسم اللہ، وہ اپنی ٹوٹی پھوٹی زبان میں بولے کر بولے گا۔ گھر سے جاتے وقت سلام، گھر میں آتے وقت سلام، اگر ہو بچے بھی وہی کریں۔ تو ہم اپنے گھر میں اللہ کا ذکر کریں، یہ اصل اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے۔ خود یہ اللہ کا انعام ہے کہ بندے کو اللہ ذکر کی توفیق دے، یہ خود ایک انعام ہے۔ ورنہ اللہ کا نام لینا، یہ توفیق ملنا، یہ خود ایک نعمت اپنے آپ میں ہے۔ کتنے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اس سے محروم رکھتا ہے۔ اگر اللہ نے ہم کو موقع دیا تو ہم اپنی زندگی میں اللہ کو خوب یاد کریں، اٹھتے بیٹھتے جو اذکار ہیں، ہاں یہ نہیں کہ اپنی طرف سے کچھ بھی اذکار بنا کے کریں، بنے بنائے اذکار نہیں ہو، بلکہ اللہ کو ویسے یاد کریں جیسے سب سے بہتر یاد کرنے والے کرتے تھے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔
حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر میری گود میں رکھ دیتے، میں ایسی حالت میں ہوتی، لیکن اس حالت میں بھی آپ میری گود میں اپنا سر رکھ کے قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں۔ آپ دیکھیے گھر کا ماحول ایسا ہونا چاہیے کہ بیوی سے انسیت کا اظہار بھی ہے اور اللہ رب العالمین سے تعلق بھی ہے، دونوں جمع ہے، کہ بیوی سے محبت کا اظہار بھی ہو رہا ہے اور اسی حالت میں اللہ تعالیٰ کی یاد ہو رہی ہے، اللہ کا پاک کلام پڑھا جا رہا ہے۔ اس میں یہ بھی تعلیم ہے کہ جو حیض والی عورت ہوتی ہے وہ نجس نہیں ہوتی ہے، اور نبی ایسی عورت کی گود میں اپنا سر رکھتا ہے، وہ عورت ناپاک کیسے ہو سکتی؟ بہت سارے ملکوں میں، بہت سارے دینوں میں عورت کو ناپاک اور نجس سمجھا جاتا ہے، اسلام میں ایسا نہیں ہے، مومن کبھی نجس نہیں ہوتا ہے، اس کو جنبی آپ کہہ سکتے ہیں، وہ نجس نہیں ہوتا ہے، ناپاک نہیں ہوتا ہے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں میں ناپاک ہوں، مومن ناپاک نہیں ہوتا ہے، اللہ نے فرمایا انما المشرکون نجس، مشرکین نجس ہیں، مومن نجس نہیں ہوتا ہے۔ تو یہ بات معلوم ہوئی کہ گھر میں عبادات کا اہتمام، زیادہ سے زیادہ ہم عبادت کریں، ذکر تلاوت اور نمازوں کا اہتمام کریں۔ اسی طرح سے چوتھی چیز گھر کے بنانے کے لیے ہے کہ گھر سے بری چیزوں کو آپ نکال دیں، گھر کے اندر جو منکرات بہت سارے ہوتے ہیں وہ خیر کو روکتے ہیں، وہ بگاڑ کا سبب بنتے ہیں۔ بعض اوقات ایک چیز ہے جس کو آدمی چھوٹی سمجھتا ہے لیکن وہ بڑی ہلاکت تک لے جاتی ہے، گھر سے برائیوں کو نکالیں۔ مثال کے طور پر علماء نے بہت ساری چیزیں ذکر کی ہیں، نمبر ایک کتا پالنا، ہمارے یہاں تو نہیں ہوتا ہوگا میں سمجھتا ہوں، لیکن بہت سارے ملکوں میں، مغربی ملکوں میں جس کو دوست نہیں ملتا وہ کتے پالتا ہے، بہت سارے لوگوں سے کٹ کٹا کے رہتے ہیں اور ان کو، یہاں آج ماحول ہے ایسا، وہاں پہ نفسی خاندانی نظام نہیں ہے، وہاں پہ بچہ تھوڑا بہت بڑا ہونے لگتا ہے تو وہ الگ رہنے لگتا ہے، بیوی تھوڑے جھگڑے ہو گئے گیٹ آؤٹ، شوہر کو نکال دیتی ہے، امریکہ میں ہوتا ہے ایسا، جب تک رہنا رہو اس کے بعد بولتی چلو اب جا سکتے آپ، سب الگ الگ اپنی اپنی زندگی میں رہتے ہیں، پھر کوئی کسی کو ملتا نہیں، کسی کے پاس وقت نہیں ہے دوستی کے لیے، تعلقات کے لیے۔ جیسے ہمارے یہاں خاندان ہوتا ہے، دادا جان ہے، پھر اس کے بعد ان کے بیٹے ہیں، پھر سب وہ بڑا خاندان ہے، وہاں ایسے نہیں ہوتا ہے۔ اب ہر آدمی اپنی زندگی جی رہا، کوئی ملتا نہیں تو کیا کرتے ہیں، چھوٹا پپی پال لیتے ہیں، اسی کو ہی چومتے چاٹتے ہیں، اسی کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں، اس کو کچھ ہو گیا تو ساری دنیا بھر کا درد اس کو آ جاتا ہے، جیسے کوئی اس کی اولاد ہو۔ یہ حال وہاں پر ہے، اسلام میں یہ منع ہے، جانور پر احسان اسلام میں ضروری ہے، لیکن گھر میں کتا پالنا اسلام میں منع ہے، گھر میں کتا پالنا اسلام میں منع ہے۔ اب کوئی کہہ دے کو جانوروں سے دشمنی ہے تو پالیے سانپ، پالیے، سانپ کیسے پالیں گے، کتا بھی کیسے پالیں گے، کوئی آپ کون بتایا آپ کو مت پالو، آپ پالیے سانپ، نہیں ڈسے گا، بولے اس کا نقصان آپ کو محسوس ہوتا ہے تبھی تو آپ کو بچ رہے نا، کتے کا بھی نقصان ہے، اور آج سائنسی اعتبار سے یہ معلوم ہو چکا ہے، ہم کو دینی اعتبار سے نہیں رکھنا، سائنس کا فائدہ ہو یا نقصان ہو، سائنسی اعتبار سے ہمارے نبی نے منع کیا ہم نہیں رکھتے۔ بہت ساری چیزوں کا سادہ جواب کیا ہوتا ہے، آپ کس کی مانتے، میں اپنے دل کی مانتا ہوں، اچھا آپ ٹھیک ہے، آپ کسی نہ کسی کی مانتے ہیں، ہم اپنے نبی کی مانتے ہیں، آپ ایسے کپڑے کیوں پہنتے ہیں، میری مرضی، نہیں کچھ وجہ تو ہوگی، نہیں مجھے پسند ہے، کچھ وجہ تو بتائی بھائی، میری مرضی، تو یعنی وہ دین ہو گیا اس کا جو اپنی مرضی سے کچھ بھی کرے، چاہے پھر پینٹ کی جگہ پاجامے کی بجائے جبے کی بجائے برمڈاز یا کچھ بھی اس طرح کی چیزیں پہنے گھٹنوں سے اوپر، اس کی مرضی، وہ اپنی مرضی کرتا ہے تو کوئی اس کو برا نہیں کہتا ہے، لیکن اسلامی اعتبار سے اگر کوئی آدمی کچھ عمل کرے تو لوگ اس کو برا کہتے ہیں۔ آپ اپنے دل کی مانتے ہیں، کوئی وجہ اس کی نہیں ہے، تو ہم اپنے نبی کی مانتے ہیں، چاہے وجہ معلوم ہو یا نہیں معلوم، ہماری مرضی۔ تو آج کیا دین کیا ہے، مجھے یہ پسند ہے، بہت سارے لوگ داڑھی رکھتے ہیں، کوئی پوچھتا ہے ابھی کیوں رکھے آپ داڑھی، ہمارے نبی صلی اللہ، اچھا بہت کمیونل ہے یہ، بہت زیادہ ایکسٹریمسٹ داڑھی رکھتا ہے، کاٹو داڑھی، نہیں کاٹ سکتے ہیں، کیوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے، بہت ایکسٹریمسٹ ہے، آج یہ ماحول بنا ہوا ہے کہ کوئی داڑھی والا ہوگا تو ایکسٹریمسٹ ہے، ایسا نہیں ہے، اسلام کا ایکسٹریمزم سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن آپ اس سے یہ کہیے کہ شیکسپیئر کو بھی تو تھی، تو ہاں وہ تھی، اور آپ یہ کہیں مجھ کو پسند ہے، مجھ کو داڑھی پسند ہے، تو وہ آپ کو منع نہیں کر سکتا ہے، کیوں، اس لیے کہ وہاں پہ ایک عظمت کس چیز کی ہے، مجھ کو پسند ہے،
فریڈم. یہ عجیب قاعدہ دنیا کا ہو گیا ہے جس میں ایک مسلمان پھنس کے ان کے پیچھے دوڑنا شروع کرتا ہے. ہم یقین کے ساتھ کہیں ہم کو یہ پسند ہے اس میں کوئی. پہلے لوگ کیسے کہتے ہیں, تو داڑھی نہیں تھی تو کتنا اچھا دکھتا تھا, بہت ہینڈسم تھا, جب سے داڑھی رکھا اچھا نہیں دکھتا ہے. نہیں کاٹ سکتے, نہیں کاٹ سکتے, تھوڑی کم کر دیں. اور اگر بیوی بولے تو پھر تو ماننا ہی ماننا ہے. مولوی صاحب کی وضاحت پوچھتا, مولوی صاحب یہ تھوڑا کم نہیں کر سکتے, تھوڑا سا. کون بولا یہ؟ ٹی وی بولتی. تو یہ حال ہمارا آج بنا ہوا ہے. آج لڑکیاں بھی اللہ رحم فرمائیں, بہت ساری خواتین اللہ ہدایت دے, لڑکی کہتی ہے گاڑی والا چاہیے داڑھی والا نہیں, نکاح کے لیے داڑھی والا نہیں چاہیے ہم کو, کیسا چاہیے؟ موٹر گاڑی والا چاہیے. ایسے نکاح اگر ہوں گے تو کیا ہوگا بعد میں آپ سوچیے. تو گھر کے اندر کتا نہیں چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من اتخذ کلبا الا کلب ماشیت او صید او زرع انتقص من اجره کل یوم قراب. جو آدمی کتا پالے الا یہ کہ وہ کتا کلب ماشیہ ہو, جو بکریوں کے ساتھ حفاظت کے لیے چلتا ہے, یا کلب صید ہو جو شکار کرتا ہے, یا ایسا کتا ہو جو کھیت کی رکھوالی کرتا ہے, ان تین کیٹیگریز کے علاوہ اگر پالتا ہے شوق کے طور پر, تو آپ فرماتے ہیں کہ ہر دن اس سے ایک قیراط بھر اجر سلب کیا جاتا ہے. اس کو امام البخاری مسلم دونوں نے روایت کیا ہے, یہ متفق علیہ روایت ہے. قیراط کتنا ہوتا ہے آپ جانتے ہیں, بہت پہاڑ جتنا اجر ہوتا ہے, تو اتنا اجر اس سے اس کے نام اعمال سے کم کر لیا جاتا ہے. کیا فائدہ ہے اسے شوق کا جو آدمی کو جہنم میں لے جائے, اس کی نیکیاں برباد کر. آپ سوچیے اگر گورنمنٹ یہ قانون لاگو کر دے کہ جو بھی کتا پالے گا ہر دن اس کے اکاؤنٹ سے 1000 ریال نکال دیے جائیں گے, 1000 ڈالر نکال دیے جائیں گے, 100 ہی صحیح کوئی پالے گا نہیں. نیکیاں اس سے زیادہ قیمتی ہیں, جس دن کوئی کام نہیں آئے گا اس وقت نیکی کام آئے گی. ایسے شوق نہ ہوں جو شرعی اعتبار سے برے ہوں, جو اعمال کو برباد کرتے ہوں. اس کا نقصان یہ ہے کہ گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لا تدخل الملائکۃ بیتا لا تدخل الملائکۃ بیتا فیہ کلب ولا سورہ. اس گھر میں فرشتے نہیں داخل ہوتے ہیں جس میں کتا یا تصویر ہو. کتا بھی ہو یا تصویر ہو, اس گھر میں فرشتے داخل نہیں ہوتے ہیں. یہ رحمت کے فرشتے علماء نے کہا, خیر کے فرشتے ہیں, ورنہ ملک الموت داخل ہوگا. سمجھے اچھی حدیث معلوم پڑی. چلو ایک تو فائدہ ہوا درس, نہیں آ رہا تھا میں لایا کسی نے, ایک بات بہت پاورفل معلوم پڑ گئی, اب مرنے سے بچنے کا نسخہ مل گیا. گھر میں ایک بڑی تصویر لا کے لگا دی. ملک الموت کا نہیں, یہ کیا ہے, رحمت کی خیر کے فرشتے داخل نہیں ہوتے ہیں. اسی طرح سے حدیث میں معلوم ہے صورت گھر میں تصویر نہیں ہونا چاہیے. بہت سے گھروں میں آپ دیکھیے اولاد کی تربیت نہیں ہوتی ہے, پاپ سنگر ہے اس کی تصویر لگی ہوئی اس کے روم میں, کوئی پلیئر ہے فٹ بال پلیئر ہے اس کی تصویر لگی ہوئی ہے, تو یہ چیزیں نہیں ہونا چاہیے. بعض اوقات بعض خاندانوں میں انڈیا پاکستان وغیرہ میں فریم کر کے پورے خاندان ٹوٹل بجٹ پورے رہتے ہیں, جتنے بڑے بوڑھے جتنے بھی. بعض گھروں میں کوئی فلانے بابا ہیں ان کی تصویر ہوتی ہے, بعض گھروں میں براٹ کی بھی ہوتی ہے کہ چہرہ عورت کا ہے اور ہاتھ پاؤں گھوڑے گدھے جس کے بھی ہوں, تو اس طرح کی تصویر ہے. اسلام میں جائز نہیں ہے گھر میں اس طرح کی تصویریں لگانا, چاہے شوق کے لیے ہو فین بن کر, یا پھر وہ تبرک کے طور پر ہو کسی بزرگ بابا کی, یا اس طرح کی کوئی بھی تصویر خاندانی میموری پوری, وہ اسلام میں کچھ بھی جائز نہیں ہے. آپ گھر میں تصویر اس طرح سے نہیں لگا سکتے. اس کا نقصان کیا ہے, گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آئیں گے. جب وہ فرشتے نہیں آئیں گے تو گھر میں رحمت بھی خیر بھی نہیں آئے گی. تو اس حدیث کو بھی امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. تو گھر سے منکرات کو نکالنا. اسی طرح سے موسیقی کے آلات گھر سے نکالے جائیں, اور یہ بہت مشکل ہے, یہ بہت مشکل ہے. آپ گھر کی بات کر رہے ہیں, یہاں آپ مسجد سے نکالنا مشکل ہو گیا اس کو. موبائل کی وجہ سے, موبائل فون کی وجہ سے آج میوزک ساری دنیا میں اتنی پھیل گئی ہے کہ اس کو روکنا مشکل ہو گیا ہے. گھروں کے اندر
میوزک جائز نہیں ہے. اسلام بہت سارے لوگ کہتے ہیں میوزک میں کیا برا ہے, بہت ہم میں سینٹیمنٹل میوزک سنتا ہوں, غزل سنتا ہوں, غزل میں کیا برا ہے, مجھ کو ایک دم ٹھنڈا لگتا ہے, اچھا سکون لگتا ہے, بہت ٹینشن تھوڑا ہوتا ہے, میں سگریٹ نہیں پیتا ہوں, ٹینشن ہوا تو میں غزل سنتا ہوں, شراب بھی نہیں پیتا, نہیں سن سکتے, کیا برا ہے اس کے, اس میں ایک ہی برائی ہے. کیا برائی ہے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے, اس سے بڑھ کے کوئی برائی ہو سکتی ہے؟ منع کر دیے گا مطلب برا ہے وہ. ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں آپ یہ نہیں کھا سکتے, آپ کے ہارٹ کو نقصان ہوگا, گھی نہیں, تیل نہیں, آپ کو شوگر ہے, شکر نہیں, کتنا فرما بردار ہو جاتا ہے, ڈاکٹر کی برابر مانتا ہے. کسی کے پاس جاتا ہے چائے نہیں چاہیے, نہیں چائے لائیں گے, پیو, پھر بغیر شکر کی لاتا ہے, برابر بولتا ہے, اتنا پابند وظیفہ, ایک دم پابندی سے, ڈاکٹر کا نسخہ ہے یہ. آپ بتائیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتلا دیا اس کی پابندی زیادہ اولا ہے اس سے یا اس کی پابندی زیادہ بہتر ہے؟ بچنا چاہیے میوزک نہیں. بہت سارے لوگوں نے آج اس دور میں میوزک کو حلال کر دیا ہے, اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. میوزک حرام ہے, تھی ہے رہے, میوزک حرام ہے, میوزک جائز نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں عمران ابن حسین, فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال فی هذه الامه خصف ومسخ وقذف, میری امت میں عذاب آئیں گے. کیسے عذاب؟ خصف, خصف ہونے, زمین دھسنا, اور مسخ, چہرے بگڑنا, اور قذف, اوپر سے آسمان سے پتھر برسنا. فقال رجل من المسلمین یا رسول اللہ ومتى ذاك, ایک آدمی نے مسلمانوں میں سے پوچھا اللہ کے رسول کب ہوگا یہ, ہوگا کب؟ آپ نے فرمایا اذا ظهرت القينات والمعازف وشربت القمور, یہ اس وقت ہوگا جب معاشرے میں گانے والیاں اور میوزک, موسیقی کے آلات اور عام ہو جائیں اور شرابیں قسم قسم کی پی جانے لگیں. گانے والیاں, قینات, آج آپ دیکھیے یہ عام ہوتا جا رہا ہے, اور اسی طرح سے معازف, بہت سارے ملکوں میں, یہاں تو نہیں ہوتا ایسا, لیکن ہندوستان وغیرہ میں آپ دیکھیں گے آج جو بھی تقریب ہوتی ہے, کسی کا نکاح ہے, نکاح سے پہلے وہاں رات جگہ ہوتا ہے, رات جاگتے ہیں سب لوگ, پوری میوزک. پہلے تو کچھ بوڑھیاں اور نانی دادی بجا بجا کے کچھ نہ کچھ کر لیا کرتے تھے, اب کیا ہو رہا ہے, اب آرکیسٹرا بلایا جاتا ہے, اور اس کے اندر صرف مرد نہیں گاتے ہیں بلکہ عورتیں بھی گاتی ہیں, اور صرف گاتے نہیں ناچتے بھی, اللہ حفاظت. اور کبھی مرد اور عورت سے بڑھ کے اور بھی قوم آتی ہے, ان کو بھی نچاتے ہیں, ان کے ساتھ بڑے بوڑھے اٹھ کے ناچتے ہیں, دادی اماں منہ میں دانت نہیں ہوتے وہ بھی ناچتے ہیں ساتھ میں. یہ عیاشی, آپ بتائیے اسلام کا مزاق. ہماری شادیاں آج تماشا بن گئی, جتنی خرافات ہو سکے, اور کوئی آدمی اس پر پیسے لوٹاتا ہے, شرم کی بات ہے, وہ آدمی غربا اور فقرا کو نہیں دیتا ہے, اسے ناچنے گانے والوں کو پیسے دیتا ہے, کتنی شرم کی بات ہے. تو آپ نے فرمایا کہ جب کائنات, گانے والیاں ظاہر ہوں گی اور موسیقی کے آلات جب ظاہر ہوں گے اور شرابیں پی جائیں گی. موسیقی کے آلات آپ دیکھیں, آج موبائلز وغیرہ میں لوگ گانے رکھتے ہیں, کیوں بھائی؟ مولوی صاحب کہیں گے یہ ایسا صحیح نہیں ہے, ان سب کا اگر ٹرنگ ٹرنگ سب کا ہو بس اتنا ہی تو معلوم نہیں پڑتا میرا فون آیا کہ دوسرے کا ہے, تو میں نے یہ تھوڑا الگ رکھا ہے, پورا گانا بجتا ہے. اور نماز میں اگر یہ ہے تو نماز میں خشوع خضوع کا حکم ہے, تو اب نماز میں اگر آ جائے تو پورا گانا بجے گا اور دو تین بار بجے گا, ساری مسجد میں عصر کی نماز ہے, ظہر کی نماز ہے, ساری چپ چاپ سناٹا ہے, آواز گونجتی ہے اور اس کی میوزک بج رہی ہے, اس کی میوزک پہ سب لوگ نماز پڑھے, اللہ اکبر سمیع اللہ لمن حمدہ, اور بیک گراؤنڈ میں میوزک بج رہی نماز میں. وہ یہ تو جانتا ہے کہ نماز میں حرکت نہیں کرنا چاہیے, لیکن یہ نہیں جانتا ایسی حرکت نہیں کرنا چاہیے کہ موبائل میں یہ چیز رکھے, یہ حرکت نہیں ہونا چاہیے, لیکن یہ برابر جانتا ہے نماز کا خشوع جانتا ہے. کیسے آداب ہمارے ہو گئے ہیں کہ ہم کہاں شریعت کو اپنائیں, کہاں کیا کریں کیا نہ کریں, ہم نہیں سمجھ پا رہے ہیں.
تو میوزک سے بچنا چاہیے. بہت سے ملکوں میں آپ دیکھیں عید کا دن آتا ہے یا کچھ تقریب گھر میں ہوتی ہے, میوزک بجتی. بعض لوگ کہتے ہیں ہم گانے نہیں سنتے ہیں, ہم ڈسکو اس کو کچھ نہیں سنتے, ہم قوالی سنتے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ قوالی اسلام کے شعار ہے, اور بعض اوقات قوالیوں میں شرکیہ کفریہ باتیں ہوتی ہیں, بے ادبی ہوتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اولیاء کی. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اچھی چیز ہے, اچھی چیز نہیں ہے. تو میوزک سے بچنا چاہیے, میوزک سے بچنا چاہیے. موسیقی کے آلات گھر سے نکالے جائیں. بچپن میں بعض اوقات بچوں کو کچھ کھلونے سے لا کے دیتے ہیں کہ وہ بٹن دباؤ ایک گانا, دوسرا ٹو دباؤ دوسرا گانا, یہ جائز نہیں ہے. بولے بچہ ہی تو ہے, آپ بچے نہیں ہیں نا, دینے والے آپ. اگر وہ کوئی غلط کام کرے گا آپ کے دینے کی وجہ سے گناہ آپ کو آئے گا. جو برائی کی طرف رہبری کرتا ہے اس کو برائی کا گناہ خود ملتا ہے. تو آپ گھر کے اندر ایسی تمام چیزوں کو نکالیں جن میں اس طرح کی خرافات ہوں, میوزک وغیرہ کو نکالیں, تصویروں کو نکالیں. اسی طرح سے گھر میں شرک کے اسباب کو آپ نکال دیں, گھر سے شرک کے اسباب کو, بلکہ سارے گناہ کے اسباب کو آپ نکال دیں. مثلا گھر سے تاویز اور پلیتے اور اس طرح کی جتنی چیزیں ہیں ان کو نکالنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من تعلق شیئاً وکیل الیہ, جو کسی چیز کو لٹکاتا ہے اسی کے حوالے کر دیا جاتا ہے. یہاں پر شیئاً ہے, بہت سارے لوگ راستہ ڈھونڈنے کے لیے کہتے ہیں, تمیمہ اس کو نہیں کہتے ہیں, تمیمہ اس کو کہتے ہیں, تمیمہ کا مطلب یہ ہے. یہاں کا کیا کہا گیا ہے, من تعلق شیئاً, جو کوئی بھی چیز لٹکائے اس کے حوالے کر دیا جائے, پھر چاہے وہ کچھ بھی ہو. تو کوئی چیز آدمی اگر اپنے بدن پر دھاگا ہو, گلے میں تاویز ہو, گھر میں ناریل ہو, لیمو ہو, مرچ ہو, لوگوں کی اپنے اپنی پسندیں ہیں, ہر آدمی اپنے اپنے ذوق کے اعتبار سے لٹکاتا ہے. کالے رنگ کا کپڑا ہے اس کے اندر ناریل ہے, اس کو باندھ کے لٹکا ہے, کیا ہے, یہ جنات کو بھگائے گا, یہ گھر کی نحوست کو بھگائے گا, وہ گھر کی خیر کو بھگاتا ہے. وہ گھر سے اگر واقعی اتنا اچھا ہوتا تو گھر سے بے دینی کو بھگاتا, لیکن گھر میں بے دینی نہیں نکلتی, جو بے دینی کو نہ بھگائے کچھ کام کی چیز نہیں ہے. تو اس طرح کی جتنی چیزیں ہیں ان کو نکالا جائے. مسند احمد میں حدیث موجود ہے من تعلق شیئاً وکیل الیہ, جو کسی چیز کو لٹکاتا ہے بطور تورک یا بلا کے دفع کرنے کے لیے, تو اللہ تعالیٰ اس کو اسی کے حوالے کر دیتا ہے. حدیث میں من علق تمیمۃ فقد اشرک, جو کوئی تمیمہ لٹکاتا ہے وہ شرک کرتا ہے, جس نے تمیمہ لٹکایا اس نے شرک کیا, چھوٹی چیز نہیں ہے. تو تاویز گنڈے اور اس طرح کے جتنے بھی پلیتے, ناریل اور مرچ اور لیمو اور گھوڑے کی نال اور جتنی بھی چیزیں ہیں, ان سب سے اپنے گھر کو بچائیں. بعض اوقات تھوڑا سوفسٹیکیٹڈ ہوتا ہے, کعبہ کا دروازہ بہت سارے گھروں میں لگانے لگے, یہ ایک نئی چیز ہے, کعبہ کا دروازہ اس سے پہلے برکت آئے. پلاسٹک کا ہے بنا کے اس کو فریم گھر میں لگاتے ہیں, یہ بھی اسلام میں نہیں ہے. اگر یہ ہوتا ہوا کہ تو صحابہ اپنے گھروں میں لگاتے ہیں, انہوں نے نہیں لگایا, یہ اسلام میں نہیں ہے کعبے کا دروازہ لگانا. کچھ لوگ نقش لگاتے ہیں, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 جو بھی گنتی ہے ٹوٹل, کہیں سے بھی کرو وہی نکلیں گے. اسلام میں یہ نہیں ہے, یہ چیزیں اسلام میں نہیں. گھوڑے کی نال بعض اوقات گھروں میں کیل ٹھوک دیتے, یہ کونے میں, وہ کونے میں, یہ کونے میں, یہ کونے میں. بہت سے لوگوں کو معلوم بھی نہیں ہوگا لیکن ہوتا ہے سب کچھ. انڈیا پاکستان میں اس میں بہت زیادہ برکت ہے, خاص طور سے آپ حیدرآباد وغیرہ میں جائیں گے, جو لوگ ہیں وہاں کے, یہاں تو میں سنا ہوں کہ یہاں حیدرآباد والی ہیں, تو مطلب جان رہے ہیں آپ لوگ, آپ پورے سعودی میں سب سے زیادہ جان رہے ہیں. ہر گلی کوچے میں آپ کو ملے گا پلیتے. تو یہ ساری چیزیں خرافات ہیں, اور اس سے ملتا کچھ نہیں ہے, جاتا ہے ایمان, ملتا کچھ نہیں ہے. اگر ایسا ہوتا تو بہت سارے لوگ یہاں نہیں دکھائی دیتے, آدمی وہیں کچھ کر کے دنیا بھر میں آدمی نہیں جاتا, نہیں ہوتا ایسا. تو تمائم سے بچیں, شرک کے وسائل سے بچیں. پانچویں چیز, گھر سے بری چیزوں کے ساتھ ساتھ برے اعمال کو بھی نکالنا. یہ تو ساری چیزیں تھیں, تعویذ گنڈے آپ کو ملے, کیل ٹھوکے, یہاں وہاں سب نکال دیں, اس کو کتے گھر سے نکال دیں, ہیں تو نہیں میں سمجھتا ہوں الحمدللہ, اور اس طرح کی جتنی بھی خرافات ہیں, موسیقی ہیں, یہ سب نکال دیں, وہ آلات, وہ اسباب نکال دیں گھر سے.
جن میں سے ایک بہت بڑی چیز ٹیلی ویژن ہے. اب یہ بولتے ہی آپ کے ذہن میں نیوز آیا ہوگا. ٹیلی ویژن نکالیں گے تو کیسے ہوگا, نیوز کیسے دیکھیں گے ہم لوگ؟ لیکن نیوز جو ہے یہ مقدمہ ہے, یہ پہلی چیز ہے جہاں سے شروعات ہوتی ہے. پھر دھیرے دھیرے نیوز کے ساتھ میں فٹ بال اور کرکٹ یہ آتا ہے جو آپ کی مغرب کی نماز ضائع کرتا ہے اکثر میچ میں, اور اس کے بعد پھر وہ ساری فلمیں اور نہ جانے کیا کیا چیزیں, پھر اس میں گانے بجانے سب کچھ اپنے آپ آ جاتا ہے. وہ ایسا پیکج ہے جس میں ساری چیزیں انکلوسیو ہے. فلم ایک ایسا پیکج ہے جس میں وہ سارا آ جاتا ہے. اس میں بتوں کی عبادت بھی آتی ہے. آپ سوچیے کسی مسلمان سے کہا جائے کہ تیرے گھر میں تو مشرکین کی طرح عبادت خانہ بنا, کیا بات کر رہے ہیں آپ, اپنے گھر میں پوجا کر. وہ کہتے ہیں نہیں کر سکتے. اچھا فلاں مشرک آپ کے گھر میں پوجا کرنا چاہتا ہے, اجازت دیں گے؟ نہیں. لیکن آپ جب فلم اپنے گھر میں دیکھ رہے ہیں تو اس فلم میں وہ جو چیز ہے وہ آپ کے گھر میں اپنے آپ آ گیا, اور آپ اس کو بطور معلومات نہیں دیکھ رہے, بطور رغبت دیکھ رہے ہیں کہ فلاں فلم کا ہیرو ہے, فلاں فلم کی ہیروئن ہے, وہ یوں کر رہے ہیں, وہ تو کر رہے ہیں. ساری شرکیاں چیزیں آپ اس کو دیکھ رہے ہیں. اس میں لڑکے کے اعتبار سے بے حیائی آ جاتی ہے, غیر اللہ کی عبادت اس میں آتی ہے, گالی گلوچ اس میں آتا ہے, سب کچھ اس میں آتا ہے. اس لیے میں نے کہا وہ ایسا پیکج ہے, وہ سب انکلوسیو ہے, ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. اور ٹیلی ویژن کے ذریعے سے یہ ساری چیزیں گھر میں آتی ہیں. بعض اوقات بچوں کو اس کا سب سے بڑا نقصان ہوتا ہے. میڈیا کنزمپشن, میڈیا کے اندر آپ دیکھیں دو چیزیں بہت زیادہ ہیں اور جو سماج کے لیے بہت نقصان دہ ہیں, ایک وائلنس اور ایک نیوڈیٹی, ایک مار دھاڑ اور دوسرے ننگا پن, بے حیائی. اور یہ دو چیزیں ہیں جو بچوں کو نہیں دکھنا چاہیے. لیکن ماں کچن میں ہے اور باپ جاب پہ گیا ہے اور بچہ ابھی گھر پہ اسکول سے آیا ہے, بزی رہنے کے لیے اس کے پاس دوسرا کچھ نہیں ہے. وہ ٹیلی ویژن لے کے پہلے کارٹون نیٹورک دیکھے گا, اس کے بعد غلطی سے فلپ فلاپ کچھ بھی یہاں وہاں چلا گیا, کوئی دوسرا چینل دیکھ رہا ہے. ماں کو بھی نہیں معلوم اس نے کیا دیکھ لیا, باپ کو بھی نہیں معلوم میرا بچہ کیا دیکھ. آپ بچوں کے ہاتھ میں اس طرح سے, بلکہ بعض اوقات خاندان کے تمام افراد فیملی پیک سب مل کے ایک ساتھ دیکھ رہے ہیں فلمیں. آپ بتائیے کتنی بے حیائی ہے. آپ اس سے بچیں, اپنے گھر کو بے حیائی سے بچائیں. یہ بہت بڑی بات ہوگی اور آپ مطلب ایسا ہے گھر کا کوئی ممبر گھر سے نکال دینا ہو جائے گا بہت سارے لوگوں کے لیے. گھر میں کتنے لوگ ہیں آپ؟ میں, میری بیوی, میرا بیٹا اور ٹی وی. تو گویا کہ وہ ایک گھر کا ممبر ہے, آپ اس کو گھر سے نکال نہیں سکتے. اس کے بغیر ہم کیسے نہیں, بلکہ وہ ایسا ممبر ہے جس کے بغیر کوئی نہیں رہ سکتا ہے. کہ اگر شوہر کہہ دے بیوی سے میں ٹی وی نکال رہا ہوں, آپ جائیے اس کو رہنے دیجیے, آپ سے زیادہ وہ انٹرٹین کرتا ہے اس کو. یہ حال ہو گیا گھروں کا. بلکہ شوہر آ جائے اگر جاب سے اور آگے ٹھہر جائے, ہاتھ میں تھیلیاں ولیاں ہوں, اس کے ایک دم تھکا آ رہا, اس کے لیے گھر کی سبزی ترکاری سب لے کے آیا, بیوی کہے کہ ذرا تھوڑا بازو میں ہو جائیے, میں ٹی وی دیکھ رہی ہوں, آپ بیچ میں کیوں آگے کھڑے ہو گئے. یہ حال ہے آج گھروں کا, بہت سارے گھروں کا. تو گھر سے یہ سب جو برائیاں ہیں اس کو نکال دیں. اسی طرح سے وہ اعمال گھر میں نہ کریں جن سے شر آتا ہے. مثلا اوقات کو ضائع کرنا, اور خاص طور سے رات کے وقت کو بے فائدہ چیزوں میں ضائع کرنا, جس میں سے ٹی وی بہت بڑی چیز ہے. اور آج کل ٹی وی کی جگہ بہت سارے لوگوں کے ہاں موبائل لے چکا ہے, کیونکہ اس موبائل میں ٹی وی بھی آ جاتا ہے. اب یہ اور بڑا ذریعہ ہے, جیسے واٹس ایپ, فیس بک, اور اسی طرح سے وہ ساری چیزیں جو آج کل لوگ کرتے ہیں. فی نفسی یہ حرام ہے نہیں ہے آپ علماء سے پوچھیے, لیکن یہ حرام کی طرف لے جاتا ہے, اتنا یقینی ہے. اور یہ بہت بڑا شر ہے. اگر اس کو بہت, وہ ایسا ہے جیسے بچے کے ہاتھ میں چھری آپ دے دیں. وہ سیب کاٹنے کے لیے تھی, ہاتھ کاٹنے کے لیے نہیں تھی, لیکن بچے سے آپ کیا امید کرتے ہیں؟ وہ سیب کاٹے گا, ہاتھ نہیں کاٹے گا. زیادہ امکان اس بات کا ہے کہ وہ ہاتھ کاٹ لے گا. اوقات کا ضائع کرنا, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ابو برزہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
کان یکرہ النوم قبل العشاء والحدیث بعدها. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عشاء سے پہلے سونے کو اور عشاء کے بعد گپ شپ کو پسند نہیں کرتے تھے. عشاء سے پہلے اگر سو جاتا ہے آدمی, ہو سکتا ہے سویا ہی رہے اور عشاء کی نماز ضائع ہو جائے, اس لیے کہ عشاء کا وقت راجح قول کے مطابق آدھی رات تک ہے. شیخ العثیمین کا بھی یہی فتویٰ ہے, بہت سارے علماء کا یہی فتویٰ ہے, آدھی رات تک عشاء کا وقت ہوتا ہے, اس کے بعد گناہگار ہوگا. آدھی رات, یعنی رات کب سے شروع ہوتی ہے؟ مغرب سے لے کے طلوع سحر تک, سحری کا وقت جب تک ہے. تو آپ عشاء کے پہلے سونے کو پسند نہیں کرتے تھے, سونے سے مراد سونا, اور عشاء کے بعد گپ شپ کو آپ پسند نہیں کرتے تھے. آج آپ دیکھیں بہت سے لوگوں کا معمول یہ ہوتا ہے کہ عشاء کے بعد لمبی گپ شپ ہوتی ہے, دنیا بھر کی وہ باتیں جن کا نہ دنیا میں فائدہ نہ آخرت میں, یا وہاں کی باتیں بے فائدہ. ہر آدمی اوپینین منسٹر بنا ہوا ہوتا ہے, کوئی عہدہ اس کے پاس دوسرا نہیں, اس کے پاس کیا عہدہ ہے؟ اوپینین منسٹر, وہ اپنا فیصلہ دیتا ہے. فلاں حاکم نے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا, اپنی فوج وہاں نہیں بھیجنا چاہیے تھا, اتنا بڑا, اس کی بیوی نہیں سنتی ہے, کون سنے گا اس کی بھائی؟ وہ بڑے بڑے فیصلے دیتا ہے جس کو اپنے کام صحیح ڈھنگ سے کرنے نہیں آتے, وہ ملک کے حالات پر تبصرہ کرتا ہے. ٹھیک ہے, اگر اتنا علم ہے تو بہت اچھی بات ہے, لیکن اگر آدمی کے پاس علم نہیں, چپ چاپ سو جائے, چپ چاپ سو جائے, صبح فجر کو اٹھنا ہے. بعض اوقات دین کی بحث مباحثہ ہوتا ہے, اگر مناسب مقدار میں وہ ہے کہ چلیے بہت سے لوگ بعد میں ہی عشاء کے بعد فارغ ہوں گے, آپ عشاء کے بعد ان کو نصیحت کر رہے ہیں, ٹھیک, لیکن یہ کہ رات میں دو دو تین تین بجے تک آدمی بیٹھے اور نماز کو ضائع کرے فجر کی, کیونکہ تین بجے اب جب سو جائے گا اب کب اٹھے گئے, امید نہیں ہے زیادہ اٹھنے کی, اور سٹیٹسٹکس پورے بتا رہے ہیں کہ نہیں اٹھنے والا ہے. تو ایسا وقت ضائع نہ کریں, زندگی وقت کا نام ہے, پوری زندگی کیا ہے؟ ایک ایک منٹ بن کے, گھنٹے بن رہے ہیں گھنٹوں سے بن کے, دن بن رہا ہے دن سے, ہفتے ہفتے سے مہینہ, مہینے سے سال, سالوں سے زندگی. تو ایز اف آپ اپنی زندگی کو ویسٹ کر رہے ہیں, ہم اپنی زندگی کا حصہ دے رہے ہیں, ویسٹ کر رہے ہیں. واٹس ایپ وغیرہ دن بھر لوگ بیٹھے رہتے ہیں, رات میں جاب سے آیا, بی بچوں کی خیر خبر پوچھنے کے لیے ٹائم نہیں, بی پوچھی ذرا سنو جی ایسا ایسا بتانا ہے, بچہ ہمارا آج سگریٹ پی رہا تھا, ہاں اس کو منع کر دو, سمجھاؤ اس کو, حدیث بتاؤ اس کو, میں واٹس ایپ سے بھیج رہا ہوں تم کو حدیث. کیا ہم اتنے, اس کا چہرہ فیس بک نے اس کا فیس بک کر لیا ہے, اس کا چہرہ کسی اور کی طرف نہیں. بیوی سے لوگ, آپ دیکھیے ماں باپ ہے, اولاد ہے, باپ بتا رہا ہے دیکھ بیٹا ہم اس کو فلانی دوائی لانا ہے, ہاں آپ اس کو بتا دو کون سی دوائی ہے, چٹھی دے دینا میں لے آؤں, لگا ہوا ہے فیس بک کے اوپر, لگا ہوا ہے واٹس ایپ کے اوپر. آج ہم اتنے ایک دوسرے سے قریب ہونے کے باوجود دور ہو چکے ہیں, ہم کتنے قریب ہیں ایک دوسرے کے, آزو بازو بیٹھے ہیں لوگ. آپ کہیں جائیے, دوا خانے میں جائیے, آپ جو ویٹنگ میں ہوتے ہیں سب کو آپ دیکھیں گے. پہلے کیا ہوتا تھا, کیا ہوا بھیا آپ کو, کیا تکلیف ہے آپ کو, مطلب میرا پاؤں میں درد ہے, مطلب میرا سر میں درد ہے, فلاں چیز ہے, اللہ آپ کو شفا دے, ایسا ہو تو بہت اچھا ڈاکٹر ہے, آپ یہیں آئیے, آپ ایک مشورہ یہ لیتا ہوں, ایسا کیجیے. اب دونوں بیٹھے اور یہ اس کو دیکھتا ہے وہ کیا کر رہا ہے, وہ اس کو دیکھتا ہے یہ کیا کر رہا ہے. آج یہی ہمارا مشغلہ بن چکا ہے, حاصل کچھ بھائی, اس کی تنخواہ ہے کوئی؟ کوئی تنخواہ نہیں. اب اللہ رحم فرمائے, اتنے میسیجز, بعض اوقات ہم کو واٹس ایپ پہ 7000 میسیج. بعض لوگوں سے مذاق سے میں نے کہہ دیا ایک آدمی چاہیے تھا, کیوں بولے ایک اسسٹنٹ چاہیے, پیمنٹ پہ رکھنا, کیا کرے میرے واٹس ایپ میسیجز چیک کرے. اتنے لوگوں کے پاس اتنا وقت آیا تھا, ٹھیک ہے وہ ضرورت کے بقدر ہے, اگر لوگوں کو اس پہ خرچ آنا شروع ہو تو آج اتنا عادی ہو گیا آدمی کے, بہت سارے لوگ اس کا خرچ دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے. فضولیات میں اپنے وقت کو ضائع نہ کرے, رات کا وہ خاص طور سے اتنا ہی وقت آدمی فون بند کر کے رکھ دے اور اللہ سے دعا کرے, اللہ میری بیوی کو ہدایت دے, پردہ نہیں کرتی ہے, اے اللہ میری اولاد کو ہدایت دے, بگڑ رہے ہیں, فلاں اسکول میں جا رہے ہیں, عجیب عجیب چیزیں سیکھ کے آ رہے ہیں دوستوں سے, اے اللہ ان کو ہدایت دے, اے اللہ مجھ کو ہدایت دے, آفس میں بہت مسائل ہیں اللہ حل کر دے, اے اللہ میرے ماں باپ کو ہدایت. آدمی اس میں بیٹھ کے اللہ سے دعا کرے,
اللہ تعالیٰ مسائل کو حل نہیں کرے گا، یہ کون حل کرے گا؟ جن کے پاس وہ میسیجز بھیج رہا ہے، کون اس کے مسئلے کو حل کرنے والا ہے؟ دنیا تباہی کی طرف جا رہی ہے اور ہم اپنے اوقات کو ضائع کر رہے ہیں، امت کی ذمہ داریاں بھول کے ہم کیا کر رہے ہیں آج؟ اور یہ ہمارا نوجوان ہے، کہیں ہم کو برباد کرنے کے لیے تو اس طرح کی چیزیں نہیں نکالی گئی کہ مسلمانوں کو ان نیسیسری چیزوں میں بزی کر دیا جائے؟ آج آپ ملکوں کے حالات دیکھیے، پورنوگرافی کے اعتبار سے مسلمان ملک آگے ہیں بے حیائی کی چیزیں دیکھنے میں، اور آپ اس کو پوچھیں نماز نہیں پڑھتا، ٹائم نہیں ملتا ہے آپ کو، ساری چیزوں کے لیے وقت ملتا ہے، آپ کو نماز کے لیے وقت نہیں ملتا ہے، ذکر کے لیے، تلاوت کے لیے؟ کتنے لوگ ہیں جو پچھلے رمضان میں قرآن پڑھا تھا، اس کے بعد سے اب تک نہیں پڑھا ہے؟ کتنے ایسے لوگ ہوں گے کہ رمضان میں شروع کیا تھا، دو تین پارے پڑھے، اس کے بعد جوش ہوا ٹھنڈا، اس کے بعد سے اب تک قرآن نہیں پڑھا ہے؟ کتنے لوگوں کی تہجد معلوم نہیں کب ہوئی ہوگی؟ کتنے لوگوں کو اذکار بچپن میں یاد کیا بھول گئے ہوں گے؟ عادت نہیں ہے، اتنی بھاگ دوڑ کی زندگی میں ان چیزوں کو استعمال کرنا واقعی ضرورت ہے؟ جہاں تو ٹھیک ہے، ہم اس کو منع نہیں کریں گے، لیکن آدمی پورا وقت اس میں ضائع کرے صحیح نہیں. رات کے بعد میں، عشاء کے بعد میں آدمی گھر میں بیٹھے بیوی بچوں کے ساتھ کچھ دین کی بات مختصر سی کر لے، جائز ہے، امام البخاری وغیرہ نے ذکر بھی کیا اس کو، جائز ہے. بقدر حاجت گھر کے حالات میں بیوی سے بات چیت کر لی، مسائل گھر کے جو بھی ہیں، اور اس پہ بات چیت ہو گئی، پھر سو گئے، الارم لگا دیا تہجد کا، اگر نہیں تو کم سے کم فجر کا، پھر سے اٹھ کے نیا دن شروع. رات کے وقت میں یہ عمل نکال، عشاء کے بعد وقت کا ضائع کرنا بے فائدہ چیزوں میں، ضروری ہے ٹھیک ہے، واٹس ایپ یہ وہ کرنے کی بجائے اگر ماں باپ ساتھ میں رہتے ہیں، کبھی جا کے باپ کا سر دبا دیا، مالش کی کبھی، ماں کے پاؤں دبائے، وہ دعا جو دیں گے وہ ساری دنیا کی دعا سے زیادہ قیمتی ہے. جا کے باپ وہ تو کہیں گے نہیں نہیں تو دن بھر کا تھکا ہوا ہے، جا آرام کر، نہیں، ماں کے پاؤں مالش کر رہا ہے، سر کے باپ کے سر میں مالش کر رہا ہے، بیٹھ کے پوچھ رہا ہے دوائی کھائی برابر، ہاں کیسے ہیں، طبیعت ٹھیک ہے، کیا چاہیے بتائیے، وقت ہے آپ کے پاس؟ نہیں، سارا وقت ہمارا اس طرح کی بے فائدہ چیزوں میں چلا جا رہا ہے. اوقات کی تنظیم نمبر ایک، گھر میں سے، گھر میں آپ کو کام جو برائیاں نکالنا ہے ان میں سے ایک، اوقات خراب نہ کریں، وقت صحیح استعمال کریں. نمبر دو، ناجائز مشابہت سے بچیں، غیر اسلامی طرز حیات کو ترک کریں، یہود و نصارہ کے طور طریقے، مشرکین کی مشابہت، مرد اور عورت کی مشابہت نکال دیں، اس کو گھر سے نہیں کریں. بچہ اسکول میں جا رہا ہے، غیر مسلم بھی ساتھ میں پڑھتے ہیں، برتھ ڈے دوسروں کا دیکھ رہا ہے، ماں باپ سے آ کے کہہ رہا میرا بھی برتھ ڈے کر دو، اب اس کا دل رکھنے کے لیے یہ برتھ ڈے منا رہے ہیں، اس کا کیک لا رہے ہیں، اس پہ موم بتیاں جلا رہے ہیں، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو کر رہے ہیں، غبارہ پھوڑ رہے ہیں، یہ اسلامی طریقہ نہیں ہے، اس سے بچیں، اسلام میں یہ چیز صحیح نہیں ہے، اس کی گنجائش نہیں ہے. کچھ پٹاخے وغیرہ مختلف قوموں کے طور طریقے ہیں، ان کے اپنے تہوار ہیں، اس کو انڈیا وغیرہ ملکوں میں نہیں کریں، ہمارا طریقہ نہیں ہے. پیسہ ضائع بھی ہوتا ہے، نقصان بھی ہوتا ہے، اور گناہ بھی ہوتا ہے. بعض اوقات یہ سوچتے ہیں بچہ ہی تو اس کو گناہ تھوڑی نہ ہے، ابھی بالغ نہیں ہوا ہے، حروف القلم عن ثلاثہ، حدیث بھی یاد کر کے رکھیے، تین لوگوں سے قلم اٹھا لیا گیا ہے، آپ ان تینوں میں ہو کیا؟ آپ بچے کو دے رہے ہو تو آپ سے پوچھ ہوگی، کیونکہ آپ نے اس کو غلط چیز کی تعلیم دی. ایسی ساری چیزیں، بچے اسکول جا رہے ہیں، فرینڈ شپ بینڈ پہن رہے ہیں، لڑکی کا فرینڈ شپ بینڈ لڑکا پہنا ہے، لڑکے کا لڑکی پہنی ہوئی ہے، یا کالج بیٹا جا رہا ہے اور وہاں پہ ویلنٹائنس ڈے منا رہے ہیں، گلاب کا پھول لے رہا ہے، نہ جانے کیا کہ خرافات باندھ کے آ رہا ہے، اس کو نکالتا ہی نہیں ہے، سال سال بھر وہ سڑا ہوا دھاگا باندھ کے رکھا ہے فرینڈ شپ کا، یہ کیا چیز ہے؟ اسلام میں یہ سب چیزیں نہیں ہیں، اسلام ایک پاک صاف ستھرا دین ہے. ہم دوسری قوموں کے طور طریقے نہ اپنائیں، ہمارے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کافی ہے، اتنی غیرت تو ہمارے اندر ہونا چاہیے. ہمارا بچہ اگر دوسرے کے گھر میں جا اور کھانا مانگے، ہم اس کو ڈانٹتے ہیں، کیوں گھر میں کھانا نہیں ہے؟ لیکن ہم دوسری قوموں کے ہاں بھیک مانگتے ہیں ان کے طریقے حیات کے، ان کے طور طریقے اپناتے ہیں، ان کی ٹیکنالوجی آپ لیجیے،
ان کی معاشرتی طور طریقوں کو آپ مت لیجیے، کیونکہ ہمارے نبی نے ہم کو سب کچھ سکھایا ہے، پیشاب پاخانہ ہم کو سکھایا ہے، ان کے پاس طریقہ؟ آپ ایٹیکیٹ کی کوئی بھی کتاب اٹھا کے دیکھیے، پیشاب پاخانے کا طریقہ نہیں ملے گا. تو یہ بتانے کی چیز ہے، حالانکہ یہ سب سے پہلے بتانے کی چیز ہے. بھائی آپ خالی کاغذ استعمال کرتے ہیں، ہم کو آپ سکھا رہے ہیں چمچا کیسے پکڑنا چاہیے؟ گندگی کا تصور آپ کے پاس کیا؟ پیشاب کر کے آپ دھوتے نہیں، آپ سے مراد دوسری قوم ہے. وہ ہم کو سکھائیں گے کہ کیسے کھانا چاہیے، کیسے یہاں کپڑا باندھنا چاہیے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ ہم کو سکھایا، بس آدمی بائیں ہاتھ سے کھا رہا ہے اور دائیں ہاتھ سے پیپسی پی رہا ہے، یا موبائل سے کام کر رہا ہے جس پہ واٹس ایپ پہ، اور بائیں ہاتھ سے ڈونٹس کھا رہا ہے میکڈونلڈس پہ کھڑے ہو کر. کیا ہے یہ؟ شیطان کا طریقہ ہے. شیطان کی مشابہت سے بچیں، جانوروں کی مشابہت سے بچیں، دوسری قوموں کے طور طریقوں سے بچیں. ہمارے نبی کا طریقہ ہم کو کافی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی کے لیے ہم کو نہ صرف قول سے بلکہ عمل سے بہترین نمونہ دیا ہے، بہترین ہدایت دی ہے. اسی میں ہماری نجات اور اسی میں ہماری سعادت اور اسی میں ہماری کامیابی ہے. یہ یقین اگر ہمارے دلوں میں نہیں ہے، ابھی ہمارا ایمان کامل نہیں ہوا ہے، ہمارا ایمان ابھی ویسا نہیں ہوا ہے جو ہم کو نجات دلائے. لہذا ہم اس سارے طور طریقے چھوڑ دیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لیس منا من تشبہ بغیرنا لا تشبہ بالیہود ولا بالنصارى، وہ ہم میں سے نہیں ہے جو ہمارے علاوہ دوسروں کے طور طریقے اپنائیں، دوسروں کی مشابہت اختیار کریں، دوسروں کی ریزمبلنس، دوسروں کی سملیرٹی اپنائیں، دوسری قوموں جیسا بننے کی کوشش کریں. آپ دیکھیے بہت سارے نوجوان بال کاٹیں گے ایک دم عجیب و غریب طریقے سے، یہاں سے پونی ٹیل چھوڑ دیا ہے، لڑکا ہے کان میں پہن رہا ہے، فلاں فلاں جو ہے فنگر پہنتا تھا، یہ بھی بعض وقت کراس بھی لگا دیتا ہے، عجیب و غریب فیشن، ٹیٹوز بنا رہا ہے، اس پہ لڑکی کا نام لکھا ہوا ہے، زندگی بھر جدا نہیں ہوں گی لکھ رہا ہے. دین سے جدا ہو سکتا ہے لڑکی سے نہیں، اس کے بڑھاپے میں وہ اس سے جدا ہوگی. آدمی کو چاہیے کہ وہ غیر اسلامی شعار اور غیروں کے طور طریقے کو نہ اپنائیں. اسلام ہمارے لیے کافی ہے. الیوم اکملت لکم دینکم، اللہ نے کہا کہ میں نے آج تمہارے دین کو تمہارے لیے کامل کر دیا ہے. دین کامل ہے، ہر چیز سکھائی گئی ہے، اس کو اپنائیں، اس میں اس کو رغبت سے اپنائیں. یہ نہیں کہ اس کو قید خانہ سمجھیں، کیا پابند کر دیا سیدھے ہاتھ سے کھانا، الٹے ہاتھ سے. کبھی کبھی ڈاکیومنٹ پہ سائن کرنا ہوتا ہے تو پھر ہم الٹے ہاتھ سے کیوں نہیں کھا سکتے، آفس میں بہت کام ہوتا ہے. تو آپ کو پیشاب پاخانہ کرنا ہوتا ہے تو آپ جاتے ہیں نا چھوڑ کے، تو آپ جب وقت اس کے لیے نکال لیتے ہیں، آپ کھانے کے لیے نکالیے نہیں، سیدھے ہاتھ سے کھائیے. اسلام میں چیز منع ہے کہ ایک آدمی بائیں ہاتھ سے کھائے، اس لیے کہ شیطان کا طریقہ ہے. تو آپ نے فرمایا، لا تشبہوا بالیہود ولا بالنصارى، یہود و نصارہ کی مشابہت اختیار مت کرو، ان کے طور طریقے نہیں اپنانا ہے. اسی طرح سے آپ نے مرد اور عورت کو ایک دوسرے کی مشابہت سے منع کیا ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المتشبہین من الرجال بالنساء والمتشبہات من النساء بالرجال. امام البخاری نے اس کو روایت کیا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مردوں پر لعنت کی ہے جو عورتوں کی مشابہت اختیار کرتے ہیں، اور ان عورتوں پر لعنت کی ہے جو مردوں کی مشابہت اختیار کرتے ہیں، چاہے وہ لباس میں ہو، بالوں میں ہو، طور طریقوں میں ہو، کسی بھی چیز میں ہو. بہت سے ہمارے ملکوں میں آپ دیکھیے دولہے کو مہندی لگاتے ہیں، کہاں سے لگ بھی آپ دولہا مہندی لگائے، یہ مردوں کے لیے نہیں ہے، یہ عورتوں کے لیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مرد اور عورت کے فرق کے لیے عورت سے کہا کہ وہ مہندی لگائے. اب یہاں دولہا ہے حیدرآباد وغیرہ، آپ دیکھیے انڈیا میں نانی اما کہتی نہیں لگاتا ہے، کم سے کم ایک انگلی کو تو لگا، چھوٹی انگلی کو لگا، یعنی اتنا ضروری ہو، کمپلسری ہے شادی کی شرائط میں سے مہندی لگانا. اسلام میں جائز نہیں، مرد کے لیے جائز نہیں، عورت کے لیے.
ریشم کے کپڑے پہن کے نکاح کریں گے، ریشم عورتوں کے لیے حلال ہے مردوں کے لیے نہیں، یہ بولنا کیا چاہ رہا ہے؟ یہ عورتوں کی مشابہت اختیار کر رہا ہے، یہ کرنا کیا چاہ رہا ہے؟ اسی طرح سے داڑھی کاٹنا، صاف کر دینا شیو، یہ بھی صحیح نہیں ہے، یہ بھی مناسب نہیں ہے، یہ جائز نہیں ہے، مردوں کے لیے ضروری ہے، عورتوں کے لیے تو ہے ہی نہیں ویسے. اب یہ پوری صاف کر کے کس کی مشابہت کرنا چاہ رہا ہے؟ بچنا چاہیے. اسی طرح سے اور بہت ساری خرافات ہیں جو دوسری قوموں کی یا عورتوں کی مشابہت پر مبنی ہوتی ہیں، اس سے بچنا چاہیے، آدمی کو بچنا چاہیے. بعض اوقات بچوں کو، لڑکیاں ہیں مثلا، چھوٹی بچیاں ہیں، 8-10 سال کی بچیاں ہیں، اب دوڑنا کودنا اسکول میں جانا شروع ہو گیا، اس کو لڑکوں کے کپڑے پہنا دیے، یہ بھی صحیح نہیں ہے. اس کو لڑکوں جیسا بنانا، اس کو ٹام بوائے بنائیں گے آپ، کیا کریں گے آپ؟ اس کو لڑکوں جیسا نہیں بنانا چاہیے، لڑکی لڑکیوں کی طرح رہے، لڑکے لڑکوں کی طرح رہے. اور ذرا بچی تھوڑی بڑی ہونے لگے، حجاب کی تلقین اس کو کریں، گھر کے بڑے کرتے ہوں گے تو بچیاں بھی کریں گی. تو لڑکیوں کو لڑکی بنائیں اور لڑکوں کو لڑکے، لڑکیوں کو لڑکا نہ بنائیں. لباس میں خاص خیال رکھیں، کہتے ہیں ایک ہی ڈریس ہے، اس کو بھی پینٹ شرٹ آپ نے پہنا دیا، ٹائٹ جینس پہنا دی، اور ایک دم ٹی شرٹ لڑکی کو پہنا دیا، اور بال بھی کتر کے بالکل لڑکوں جیسے کر دیے. اب مہمان گھر پہ آ رہے ہیں تو پہچان نہیں، تیرا تمہارا نام کیا ہے، لڑکا ہے لڑکی ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا. بچوں کو دونوں میں فرق آپ رکھیں، لڑکی اور لڑکے کا فرق آپ باقی رکھیں، اس کو ختم نہ کریں. بعض اوقات کسی کو لڑکا ہوتا ہے، لڑکی کی تمنا ہوتی ہے، اس کو لڑکی کے کپڑے پہناتے ہیں، اور کبھی بالعکس، یہ صحیح نہیں ہے. یہ اس کی مینٹالٹی آپ بگاڑ رہے ہیں، اس کے سب کانشیس مائنڈ کو آپ ڈسٹارٹ کر رہے ہیں، غلط کر رہے ہیں. اس کی مزاج میں بعض اوقات وہ چیزیں بیٹھ جاتی ہیں. بعض اوقات لڑکی کے نام سے اس کو پکارتے ہیں، لڑکے کو عجیب عجیب حرکتیں ماں باپ کرتے ہیں، ان کی محبت اولاد کے لیے بگاڑ کا سبب بنتی ہے، نہیں کرنا چاہیے تھا. تو یہ ناجائز مشابہت، اس سے بھی بچنا چاہیے، گھر سے یہ اعمال نکالنا چاہیے. نمبر 3، غیر اسلامی عیدیں منانے سے بچنا چاہیے. میری کرسمس، ہیپی نیو ایئر، ویلنٹائنس ڈے، دیپاولی ہمارے ملک میں ہوتا ہے، یہاں تو نہیں ہوتی، یہ سب چیزیں میں سمجھتا ہوں، ایسی بہت ساری چیزیں ہیں، وہ ان کا طور طریقہ ہے، وہ مناتے ہیں. لیکن اسلام میں دوسرے تہوار منانا جائز نہیں ہے، ہماری عیدیں متعین ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے وہ انہی میں سے ہے، جو جن جیسا بنتا ہے اس کا حشر انہی کے ساتھ. اہل علم فرماتے ہیں، خاص طور سے ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، ابن قیم نے بھی یہ بات کہی ہے، کہ اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ ظاہر میں مشابہت باطن میں مشابہت پیدا کرتی ہے. ایک آدمی کسی قوم کی ظاہری مشابہت جب اختیار کرنا شروع کرتا ہے، اس قوم کے اثرات، ان اعمال کے اثرات دل پہ بھی پڑنا شروع ہو جاتے ہیں، دل میں بھی وہی ٹیڑھا پن پیدا ہونا شروع ہوتا ہے. آپ دیکھیے، آپ ایسا ہے کہ اعمال کا اثر دل پر پڑتا ہے، اسی لیے کہا گیا کہ صفیں، آپ نے نماز سے پہلے سنا، افسو، صفیں اگر ٹیڑھی ہوں اس سے کیا ٹیڑھا ہوتا ہے، دل ٹیڑھے ہو جاتے ہیں. آدمی اگر صف میں ٹیڑھا پن ہو، دلوں میں ٹیڑھا پن پیدا ہوتا ہے. تو اعمال کا اثر آدمی کے دل پر پڑتا ہے، اچھے اعمال کا اچھا اور برے اعمال کا برا. لہذا ہم دوسری قوموں کی اگر ظاہری مشابہت اختیار کریں گے، یہود و نصارہ کی یا مشرکین کی، بہت ڈر اس بات کا ہے کہ کہیں ان کے باطل میں بھی ہمارے دلوں کی مشابہت نہ ہو. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو آپ نے فرمایا، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرے، سملیرٹی اختیار کرے، ریزمبلنس اختیار کرے، وہ انہی میں سے ہے. ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم یوم السبت و یوم الاحد، آپ سنیچر اور اتوار دونوں دنوں کا روزہ رکھتے تھے، لگاتار دونوں میں تفریق نہیں کریں گے، صرف سنیچر کا نہیں رکھا جائے گا، لیکن سنیچر کے ساتھ اتوار کا آپ رکھ سکتے ہیں. اکثر ما کان یصوم من الایام، دوسرے دنوں کے مقابلے میں سنیچر اتوار کا روزہ خاص طور سے رکھتے تھے. اور آپ فرماتے تھے، ویقول انہما عیدان للمشرکین فاحب ان اخالفہم، یہ دو دن مشرکین کی عیدوں کے دن ہیں، میں پسند کرتا ہوں کہ میں اس میں ان کی مخالفت کروں، میں ان دن روزہ رکھتا ہوں. اس کو امام احمد طبرانی اور
حاکم اور بیہقی نے الکبرا میں اس کو ذکر کیا, سنن الکبرا میں, اور یہ حسن درجے کی روایت ہے, شیخ الالبانی نے اس کو حسن کہا ہے. اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ مشرکین کی عیدوں کی مخالفت کرنا چاہیے, یعنی ان کے برخلاف عمل کر کے اس کو ترک کرنا چاہیے. یہ بھی اسلامی اعمال میں سے بلکہ سنن میں سے ہیں, یہ واجبات میں سے ہیں. اسی طرح سے گھر کے ماحول کو بے حیائی سے پاک کرنا چاہیے, پردہ گھر میں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو اس بات کی تلقین. اللہ نے فرمایا, یا نساء النبی, اے نبی کی بیویوں, لستنک احد من النساء, تم دوسری عورتوں کی طرح نہیں ہو. ان اتقیتن فلا تخضعن بالقول فیطمع الذی فی قلبہ مرض, اور اگر تم واقعی اللہ سے ڈرنے والی ہو تو اپنی آواز میں ایسی لچک پیدا نہ کرنا کہ کسی شخص کے دل میں اگر بیماری ہے شہوتوں کی تو اس کے دل میں تمنائیں پیدا ہونے لگیں. ایسی آواز میں بات مت کرنا کہ وہ یہ سمجھے کہ تم ان کی طرف مائل ہو تو وہ بھی تمہاری طرف مائل ہو جائیں, اس کو غلط فہمی کہیں نہ ہو جائے تمہاری نرمی کی وجہ سے. وَقُلْنَا قَوْلًا مَعْرُوفًا, ہاں بات معروف ہو, ایسی بھی نہیں کہ اتنی سخت کے سامنے والا پریشان ہو جائے کہ میں نے کیا غلطی کی ہے, ڈانٹ ڈپٹ, بلکہ وَقُلْنَا قَوْلًا مَعْرُوفًا, بلکہ تم سیدھی سیدھی صاف صاف ٹھیک ٹھیک بات کرو. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى, اور اپنے گھروں میں بیٹھی رہو. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى, اور جاہلیت میں جیسے دوسری عورتیں بے پردگی کا مظاہرہ کرتی تھیں, اپنی زینت لوگوں پر ظاہر کر کے انہیں اپنی طرف رجھاتی تھیں, تم ان کے طرز پر نہ چلنا, ویسا تم اپنی زینت کا مظاہرہ نہ کرنا جیسے وہ عورتیں کرتی تھیں. یہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو تلقین کی ہے کہ ان کے قول میں نرمی کے ساتھ ساتھ صفائی ہو, اور ان کے مزاج میں بھی اور ان کے اندر پردہ ہو, گھروں میں پردہ آنا چاہیے, بے پردگی نہیں ہونا چاہیے. بعض اوقات گھر کے اندر پردہ نہیں ہوتا ہے, دو بھائی ساتھ میں رہتے ہیں, دونوں کی بیویاں ایک دوسرے کے سامنے آتی ہیں, یہ صحیح نہیں ہے. دیور سے پردہ ہے زیادہ ہے. اور اسی طرح سے باہر جانا ہے, اب یہاں تو عام طور سے پردہ ہے, لیکن آپ دوسرے ملکوں میں دیکھیں گے, خاص طور سے جو مغربی ملکوں میں رہتے ہیں, امریکہ میں, کینیڈا میں, یا اسی طرح سے یو کے میں, یا ہندوستان پاکستان وغیرہ میں بھی, وہاں عام طور سے پردے کا مزاج کچھ لوگوں میں ہے تو کچھ میں نہیں ہے. جن میں پردہ ہے ان میں بھی یہ پردہ ہے کہ باہر جائیں گے تو اچھا پردہ کر کے جائیں گے, لیکن خاندان کے لوگ جب جمع ہوتے ہیں, چچا زاد بھائی ہے, خالا زاد بھائی ہے, ان میں پردہ نہیں, ہم ساتھ میں کھیلے ہیں, تو مطلب آپ کو پرمیشن مل گئی اس سے, یہ کون سا شریع آیت ہے, کوئی ساتھ میں کھیلے ہیں تو تم لوگ پردہ نہیں کرو گے آپس میں, نہیں آپ کو پردہ کرنا پڑے گا. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ گھر کے کچھ بڑے ایسے ہوتے ہیں جو جن سے پردہ ہوتا ہے, تو اب اس کو پردہ کرنا پڑے گا, شریعت کی پابندی ہو, پردہ ہو, اور مزاج میں بھی حیا ہو, گھر کے اندر بے حیائی نہیں ہو, گانے بجانے اور یہ ساری چیزیں ہوتی, یہ بھی ساری بے حیائی کی چیزیں جس سے پردہ مزاج سے نکلتا ہے. فلموں میں کوئی پردہ تو نہیں ہوگا, اس میں تو اچھے اچھے کپڑے پہن کے خواتین دوسروں کے سامنے آتی ہیں, تنگ کپڑے, ادھورے کپڑے اور خوبصورت کپڑے. اب بہت ساری خواتین آپ دیکھیے, عجیب معاملہ ہے کہ درزی کے پاس جائیں گی اور ہم کو کپڑے سلنے ہیں, کیسے, فلانی فلم میں فلانی اداکارہ نے جو کپڑے پہنی تھی مجھ کو وہ سلنے ہیں, یعنی ٹریننگ وہاں سے ہو رہی. ابھی وہ سارے تنگ اور چست کپڑے جو صرف شوہر کے لیے نہیں بلکہ سارے گاؤں کے لیے ہیں, اپنی زینت کا اظہار لوگوں کے سامنے, اپنے بدن کے حصوں کو دوسروں کے سامنے ظاہر کرنا بڑی بے غیرتی کی چیز ہے, عورت کے لیے بالکل بھی مناسب نہیں ہے. وہ پردے والی ہو. آج مغربی تہذیب میں یہ ماحول بنایا ہے, پردہ عورت پہ بہت بڑا ظلم ہے. اچھا, پردہ عورت پر ظلم نہیں ہے, اس کا حق ہے کہ وہ اپنی زینت کو عام نہ کرے. آپ دیکھیے, لوگ پرائیویسی کو اپنا رائٹ سمجھتے ہیں, پرائیویسی کو اپنا رائٹ سمجھتے ہیں, پردہ عورت کا پرائیویسی کا حق ہے. میری زینت میں دوسروں کے لیے نہیں رکھی ہوں,
کہ دوسرے مجھ کو دیکھ کر اپنے دل کی شہوتوں کو ٹھنڈا کریں، نہیں، میری زینت میرے شوہر کے لیے ہے، اور بقدر ضرورت اپنے گھر والوں کے سامنے میں آؤں گی جن سے پردہ نہیں ہے، لیکن میں ساری دنیا کو نظروں کی، نگاہوں کی لذت سے محظوظ کرنے کی پراپرٹی اب کوئی پروڈکٹ نہیں ہے، کموڈٹی نہیں ہے. اس لیے آپ دیکھیے کہ مغربی تہذیب میں ایڈورٹیزمنٹ کے لیے عورتوں کو استعمال کیا جاتا ہے جب تک وہ خوبصورت ہیں، لیکن ان کی خوبصورتی ختم ہونے کے بعد اس معاشرے میں ان کی کوئی قیمت نہیں ہوتی، وہ ڈیٹنگ والی نہیں ہوتی، وہ ویٹنگ والی ہوتی ہے. زینت جب تک ہے تب تک یہ سب کچھ ہے، جب خوبصورتی ختم سب ختم. لہذا عورتوں میں یہ مزاج بنایا جا رہا ہے کہ پردہ تمہارے لیے آپریشن ہے، آپریشن نہیں آپریشن، تمہارے اوپر جبر ہے، اکراہ ہے، نکلو باہر، آزاد ہو جاؤ. اچھا کیوں آزاد ہو جاؤ؟ تاکہ تم ہمارا استعمال کرو. پردہ عورت کی حفاظت ہے، لہذا عورتیں اللہ کی طرف سے اس کو نعمت سمجھیں. کئی غیر مسلم عورتیں ہیں، وہ اسلام جب قبول کرتی ہیں تو ان کو احساس ہوتا ہے کہ واقعی پردے میں ہماری حفاظت اور عزت ہے، ان کو واقعی لگتا ہے کہ پردہ بہت بڑی چیز ہے، اس میں کتنا سکون ملتا ہے. لیکن میڈیا انسان کا ذہن بگاڑتا ہے، لہذا میڈیا سے اثر نہ لیں بلکہ پردے کا اہتمام کریں. پانچ، مرد و زن کا اختلاف، اس سے بھی بچیں. مرد اور عورت بغیر کسی پردے کے آپس میں ملے جلیں، کمپنیز میں جاب کر رہے ہیں، اب مزاج بن گیا ہے، عیدوں کو مل رہے ہیں، خالہ زاد بہن ہیں، چچا زاد بہن ہیں، مصاحبہ کر رہے ہیں، عید مبارک. اسلام میں جائز نہیں، بعض اوقات اللہ حیا دے مسلمانوں کو، معانقہ بھی کرتے ہیں، بہنیں جن سے پردہ واجب ہے لیکن گلے مل رہے عید کے دن، آج کا دن ہے نہیں، آج نہیں کریں گے تو کیسے ہوگا، جائز نہیں. پکنک پر جا رہے ہیں پورے گھر والے مل کے، پردہ کچھ بھی نہیں، ہنس رہے کھیل رہے، اور آپس میں دلوں میں بہت ساری چیزیں ایسی پیدا ہوتی ہیں جو جائز نہیں ہوتی ہیں، یہ صحیح نہیں ہے. تو آپس میں ایک دوسرے سے ملنا جلنا اس طرح سے یہ صحیح نہیں ہے. بعض اوقات بیٹی کالج میں پڑھتی ہے اور اس کو پڑھا رہے ہیں کیونکہ اس کا نکاح ہوگا، اچھے گھر میں جائے گی، لیکن کالج کا ماحول باپ نہیں دیکھ رہا ہے، ماں نہیں جانتی ہے، وہاں پر لڑکے لڑکیاں آپس میں ملتے جلتے ہیں، پھر وہ لڑکی اپنے ساتھ میں بوائے فرینڈ کو گھر پہ بھی لے کر آ رہی ہے. ایسا ہمارے بیچ میں کچھ نہیں ہے، بس ہم ساتھ میں پڑھائی کرتے ہیں، پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہیں، معلوم نہیں ہو کون سا پروجیکٹ ہے، اور آپس میں ربط ان کا اتنا بڑھ جاتا ہے کہ ماں باپ کی محبت پر اس لڑکے کی محبت غالب آ جاتی ہے. ساری زندگی بھر کا ماں باپ کی محبتیں وہ ایک محبت کے مقابلے میں قربان کر دیتی ہے، گھر چھوڑ کے نکل جاتی ہے. تو یہ اختلاط نقصان پہنچاتا ہے. بعض اوقات بڑی فیملیز ہوتی ہیں اور بڑے بڑے نوجوان لڑکے لڑکیاں ان میں ہوتی ہیں، آپس میں ان میں پردہ نہیں ہوتا ہے، بعض اوقات غلطی ہو جاتی ہے، عزت خراب ہوتی ہے، نہیں ہونا چاہیے. پردے کا مزاج پورے گھر میں ہو، کہ خواتین گھر میں ہیں بالکل، کیا مجال ہے کسی مرد کی وہ بغیر ان کے سامنے آ جائے، یا کیا مجال ہے عورتوں کی آ جائے، نہیں ہونا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الا لا یخلون رجل بامراۃ الا کان ثالثهما الشیطان، خبردار کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ تنہائی میں نہ رہے، پرائی عورت کے ساتھ جس سے جو اس کی محرم نہیں ہے، اس سے تنہائی میں نہ رہے، کیونکہ اگر ایسا ہوتا ہے تو ان کا تیسرا شیطان ہوتا ہے جو ان کو ایک دوسرے کی طرف راغب کرے گا اور دونوں سے غلطی کروائے گا. اس حدیث کو امام احمد ترمذی اور حاکم نے روایت کیا ہے. تو یہ چیز گھروں سے نکالنا چاہیے، مرد و زن کا اختلاط نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح سے گھر میں آپس میں سلوک کے اعتبار سے ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا گھر اچھا بنے، تو سلوک کے اعتبار سے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ احسان کا سلوک ہونا چاہیے. مثلا والدین، گھر میں والدین ہوتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اثنان یعجلہم اللہ فی الدنیا، البغی وعقوق الوالدین، دو چیزیں ایسی ہیں کہ اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں ان کی سزا دے دیتا ہے، ان کی سزا دینے میں اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں جلدی کرتا ہے، اور وہ دو چیزیں کیا ہیں؟
ایک البغی، بغی سے مراد علماء نے زنا لیا ہے عموماً، اور اس سے مراد سرکشی اور بغاوت بھی ہوتا ہے، لیکن بغی عام طور سے زنا کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور زنا کا اثر آپ دیکھ رہے ہیں ایڈز وغیرہ کی صورت میں، یا ہیپاٹائٹس بی یا اس طرح کی دوسری جو سیکجولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز جس کو کہتے ہیں STD، آج ساری دنیا اس کو بھگت رہی ہے. تو بغی زنا، اور عقوق الوالدین، اور ماں باپ سے بدسلوکی کرنا، ماں باپ سے بدسلوکی کرنا، ان دونوں کی سزا دنیا ہی میں ملتی ہے. تو والدین سے اچھا سلوک ہو، تاریخ کبیر میں امام البخاری نے اس کو روایت کیا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ والدین کی تربیت کی کوشش کی جائے. بعض اوقات والدین شرک و بدعات پر ہوتے ہیں اور اولاد کو دین ملتا ہے، جیسے ماں باپ وہاں ہیں، انڈیا میں ہیں، پاکستان میں ہیں، اور یہ یہاں آیا، اس کو قرآن و سنت کا علم ہوا، شرک اور بدعات کے بارے میں معلومات ہوئی، توحید پر آیا، سنت پر آیا. اب جب واپس جاتا ہے تو ان کے ساتھ شفقت سے بات کرنے کی بجائے ان کے ساتھ سختی سے بات کرنے لگتا ہے. نرمی سے ان کو دین سکھایا جائے، ان کی جہالت، ان کی بے دینی کو دیکھ کر ان کے ساتھ بدسلوکی نہ کرے، بلکہ احسان کے ساتھ، نیکی کے ساتھ ان کو سکھائے. ابراہیم علیہ السلام کا آپ طریقہ دیکھیں، اپنے باپ سے جو بت بناتا تھا آزر، ابراہیم علیہ السلام نے کہا یا ابتی لا تعبد الشیطان، اے میرے والد، اے میرے باپ، لا تعبد الشیطان، شیطان کی عبادت مت کیجیے. ان الشیطان کان للرحمن عصیا، شیطان تو رحمان کا بڑا نافرمان، آپ اس کی بات مانو گے آپ بھی نافرمان ہو جاؤ گے. شفقت سے، محبت سے یا ابتی کہہ کے اپنے باپ کو دعوت. تو والدین کی بھی فکر کریں، گھر میں ان کو دین سکھائیں. یہ نہیں کہ وہ نہیں مانتے، اب بوڑھے ہو گئے، اب نہیں. ابو طالب کے پاس، چچا کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری وقت بھی گئے، اے چچا لا الہ الا اللہ کہو، میں اللہ کے پاس آپ کی سفارش کروں گا. تو مرنے سے پہلے پہلے امید کرے، تمنا کرے، کوشش کرے کہ وہ شرک سے نکل جائیں اگر ہیں تو، اور بدعت سے نکل جائیں، اگر گناہوں میں ہیں تو گناہوں سے نکل جائیں. کوشش کرے، ہمت نہیں ہارے، ان کو ان کے حال پہ چھوڑے نہیں، ان کے احسانات کا قرض ہے کہ وہ ان کو دین سکھائے اگر ان کے پاس دین نہیں ہے. ان کے ساتھ ان کو انہوں نے اس کو پال کو اس سے بڑا کیا ہے، سردی گرمی سے بچایا ہے اس کو، بیماری میں اس کے علاج کے لیے کوشش کی ہے، ان کو جہنم سے بچانا ان کا حق ہے اس کا، لیکن سختی سے نہیں، نرمی سے. یہ تو دو سال رہ کے دین سیکھا، چاہتا ہے وہ دو دن میں سیکھ جائیں، چھٹیوں میں جب گیا وہاں پہ ہفتے بھر کے لیے، ہفتے بھر میں ان کو ایک دم علامہ بنا کے آیا، ایسا نہیں ہوتا ہے. تھوڑا تھوڑا کر کے کوشش کریں، راستہ بنائیں ان کے لیے. تو والدین کی فکر کریں. نمبر دو، بیوی شوہر آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اچھا سلوک کریں. معاویہ رضی اللہ تعالیٰ، معاویہ ابن حیدہ ہیں، کہتے ہیں کہ اتیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال فقلت ما تقول فی نسائنا، کہا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے رسول، آپ ہمیں اپنی بیویوں کے سلسلے میں کیا کہتے ہیں، کیا نصیحت کرتے ہیں؟ قال اطعموهن مما تاكلون واكسوهن مما تبتسون ولا تضربوهن ولا تقبحوهن. آپ نے کہا تم جو کھاتے ہو ان کو کھلاؤ، تم جو پہنتے ہو ان کو پہناؤ، یعنی جب تم پہنتے ہو تو تم کو بھی پہناؤ، تم جو اچھی کوالٹی کا کھاتے ہو باہر، اچھا کھا کے آتے ہو گھر میں، اچھا کھلاؤ، تم اچھے اچھے کپڑے پہنتے ہو ان کو بھی اچھے کپڑے پہناؤ. ولا تضربوهن، اور ان کو مارو مت، ان کو مارو پیٹو مت. ولا تقبحوهن، اور ان کو بد دعا مت دو، یا ان کو ایسا مت کرو قبح کی اللہ، اللہ تعالیٰ تجھ تیرا منہ برا کرے، کچھ بھی اس طرح کی بد دعا مت دو. یا بعض علماء نے کہا کہ ان کو یوں نہ کہو کہ تیرا چہرہ دیکھتے ہی میرا موڈ خراب ہو جاتا ہے، یہ مت کہو، ایسا مت کہو. اگر اس کے چہرے میں کوئی کمی ہے، عیب ہے، اس کو شعار مت دلاؤ کہ کبھی انبن ہو جائے، ایک سے خوبصورت رشتے لائن سے لگے ہوئے تھے، میری تقدیری خراب تھی کہ میں نے ماں باپ کے ہاتھ میں دیا تو اس کو پسند کر لیا انہوں نے، کہ تیرا چہرہ دیکھوں تو دن بھر کی تھکن میں اور اضافہ ہو جاتا ہے، بلکہ خوش خوش آؤں تو موڈ آف ہو جاتا ہے. ایسا مت کہو، اس کے عیب کو، اس کی کمی کو اس کے سامنے بیان کر کے اس کا دل مت توڑو، اس پہ ہاتھ مت اٹھاؤ.
اور حاجات میں جیسے اپنی حاجات کی فکر کرتے ہو اس کی حاجات کی بھی فکر کرو، جن میں سے کھانا جسم کی ضرورت ہے، قوت پیدا ہوتی ہے، اور لباس جو گھر کی عزت بچاتا ہے. چار عورتوں میں جب بیٹھے گی تو ایسا نہ ہو کہ ان میں شرمندہ ہو کہ ایسے کپڑے، اس کا شوہر اس سے شاید محبت نہیں کرتا ہے، بلکہ اچھے کپڑے اس کو پہناؤ کہ چار عورتوں میں اگر وہ بیٹھے تو اس کو اچھا لگے کہ دیکھو میرا شوہر کتنا اچھا میرا خیال رکھتا ہے. کیونکہ شوہر کا سلوک اور اس کی ہمدردی اور اس کا احسان، بیوی کی عزت ہوتی ہے دوسری عورتوں میں. اب ہاتھ اٹھا دیا اس کو، اب زخم ہو گیا یہاں پہ، سوجا ہوا ہے، اب مہمان گھر پہ اچانک پڑوس کے لوگ آئے ملنے کے لیے، اور کیا ہوا آپ کو یہاں پہ؟ اب وہ کیسے بولے کہ گر گئی، ایسے کیسے گرنے میں ایسا نہیں لگتا ہے، آنکھیں آپ کی یہ ہو گئی، کیسا آپ کیسے گری، تو مارا گھونسا لگ رہا ہے، کتنی شرمندہ ہوگی آپ سوچیے. وہ کتنا بھی جھوٹ بولے، وہ اپنے شوہر کی عزت بچا رہی ہے، چھپا رہی ہے، لیکن اس کی کوشش تو قابل قدر ہے، لیکن شوہر کی عزت چھپا نہیں پائے گی، اس کی برائی چھپا نہیں پائے گی. ہاتھ نہیں اٹھائے. بہت سارے لوگ یہ ہوتے ہیں، ذرا سا کچھ غصہ آیا بیوی کو تماشا لگا دیا، کچھ غصہ آ گیا برتن پھینک دیے اٹھا دیے، لان تان گالی گلوچ نہ جانے کیا کیا. وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں ایسا کر کے اس کو سدھار رہا ہوں. آپ اس کو سدھار نہیں رہے، اس کے دل میں اپنی نفرت پیدا کر. آپ بٹھا کے اس کو سمجھاؤ، لیکن یہ کہ آپ اس پر ہاتھ اٹھاؤ گے اس کو آپ نہیں سدھار سکتے. آپ اس کے دل کی سختی کو ختم نہیں کر سکتے، اس کی نفرت کو ختم نہیں کر سکتے اس پہ ظلم کر کے. تو آپ نے خود یہاں پہ فرمایا کہ ان کو مارو مت، ہاتھ مت اٹھاؤ، اور ان کو بد دعا مت. اور خاص طور سے آپ نے فرمایا ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر الا في البيت، اور تم اس کے منہ پہ مت مار، اور اس کو برا مت کہہ، اور اگر اس سے تجھ کو ناراضگی ہے تھوڑا سا بات بات بند بھی ہے، گھر میں باہر نہیں. مثلا آپ گئے ہیں میکے میں گئے ہیں اس کے، اور آپ بات ہی نہیں کر رہے اس سے، اور وہ آپ کی خوشامد کر رہی ہے تاکہ اپنے ماں باپ کو دکھائے کہ ہم لوگ خوشحال ہیں، اور آپ سختی سے بات کر رہے ہیں، ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں، اس کے ماں باپ بھی دیکھ رہے ہیں کہ کچھ ان میں انبن ہوئی ہے. اگر آپ کو ناراضگی کا اظہار کرنا ہے اپنے گھر میں کیجیے، بازار میں نہیں، دوسروں کے ہاں جا کے نہیں. تو اگر آپ کو کچھ ناراضگی ہے بھی، اس سے قطع تعلق کرنا بھی ہے، گھر میں کرو، باہر نہیں. دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی ہدایت ہم کو دی ہے. اگر ان کا لحاظ آدمی کرے گھر خوشحال ہو سکتا ہے. اسی طرح سے اولاد کی تربیت کا اور حسن سلوک کا ماحول گھر میں ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں علق الصوت حيث يراه اهل البيت فانه ادب لهم، گھر میں ہنٹر کوڑا ایسی جگہ رکھو کہ سب کو دکھائی دے، ڈسپلے پہ ہونا سی. فانه ادب لهم، اس لیے کہ یہ ان کے لیے ادب کی چیز ہے. یعنی یہ نہیں کہ آپ پٹائی کریں اس سے، وہ دکھنا چاہیے، کہیں متوا دکھ جائے پٹائی کی ضرورت نہیں، آپ صاحب سیدھے ہو جاتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ کانسیکوینسز معلوم ہے، تو وہ سامنے ہونا چاہیے بس، اور کچھ بھی نہیں. تو بچوں کو یعنی گھر کے اندر اس طرح سے کچھ ہو کہ دیکھو اتاروں کو، تو بچے دیکھ کے نہیں نہیں نماز پڑھتے ہم لوگ، ٹھیک ہے، جھوٹ نہیں بولیں گے، چوری نہیں کریں گے. تو وہ سامنے جب ہوگا تو گھر والوں کی صلاح کے لیے دائیا ہوگا، ایک موٹیویشن ہوگا ان کے لیے، ان کے لیے ایک ڈیٹرنٹ ہوگا، روکنے والا ہوگا. تو اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے، امام الطبرانی اس کو یہ بات کیا، اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ اگرچہ اس کا استعمال نہ ہو لیکن سامنے ہونا چاہیے، ڈر ختم نہیں ہونا چاہیے. آپ جلاد نہ بنیں لیکن آپ اتنے نم بھی نہ بنیں کہ آپ کے بچے آپ کی بے عزتی کریں اور آپ کو کچھ بھی غیرت نہ ہو، آپ کے بچے آپ کے سامنے گناہ کریں اور آپ میں بولنے کی ہمت نہ ہو، آپ کے بچے آنے والے مہمانوں سے بدتمیزی کریں، ان کو گالی تک دے دیں، ایڈیٹ بھی بول دیں، اور آپ کہیں بچہ ہی تو ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ آپ بچوں کو ادب سکھائیں. تو بچوں کو آداب سکھانے چاہیے. دیندار گھر بہت قیمتی گھر ہوتا ہے. آپ بچوں کی تربیت کریں، یعنی ان کو ڈر بھی رکھیں، یعنی کہ پٹائی کرتے رہیں، جلاد نہ بنیں، لیکن آپ محبت اور شفقت کے ساتھ ساتھ ادب بھی ان کو رکھیں، یعنی ڈر بھی ان کو رہنا چاہیے. اسی طرح سے
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل انسان تلده امه علی الفطرہ، ہر انسان کو اس کی ماں فطرت پر جنم دیتی ہے، وہ ابواہ بعد یحودانہ وینصرانہ ویمجسانہ، لیکن پھر اس کے ماں باپ یا تو اس کو یہودی بناتے ہیں یا عیسائی بناتے ہیں یا مجوسی بنا دیتے ہیں، فان کان مسلمین فمسلم، لیکن اگر ماں باپ مسلم ہوں تو اولاد بھی مسلم ہو جاتی ہے، یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے۔ اس حدیث سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ ماں باپ اگر مسلم ہوں تو بچے بھی مسلم بنتے ہیں، یعنی ماں باپ میں دینداری اور اللہ کی فرما برداری ہو بچوں میں بھی یہ چیز آتی ہے۔ تو بچے کیوں بگڑتے ہیں؟ پہلی وجہ ماں باپ ہے۔ میں سمجھا وقت ختم ہو گیا کہ چیز نہیں دوسری ہے، باقی ابھی 2 منٹ باقی ہے۔ تو بچے بگڑتے کیوں ہیں؟ ماں باپ کی وجہ سے۔ ماں باپ اگر بگڑے ہوئے ہوں تو ماں باپ کو دیکھ کر بچے غلط چیزیں سیکھتے ہیں، اور ماں باپ اگر دیندار ہوں، برابر قرآن و سنت کی تلاوت کر رہے ہیں، دینی دروس میں حاضر ہو رہے ہیں، بچوں کو لے کے آ رہے ہیں، گھر میں نماز کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، بچے سستی کرتے ہیں لیکن ماں باپ ان کو سکھا رہے ہیں، وہ اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں، ہوتے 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 بالغ ہونے تک وہ دین سیکھ لیتے ہیں، اس پہ پابندی سے عمل کر لیتے ہیں، اور باقی زندگی میں ماں باپ کو دعا دیتے ہیں کہ انہوں نے ہم کو سکھایا، ورنہ آج ہم جانوروں کی طرح ہوتے ہیں۔ تو ماں باپ کا بہت بڑا رول ہوتا ہے بچوں میں، بچوں کی اصلاح میں، تو ماں باپ بچوں کو ادب سکھائیں۔ تو یہ بہت ساری چیزیں تھیں، میں سمجھتا ہوں کافی ہو گئیں۔ اس میں اور بھی چیزیں جیسے گھر میں خیر لانے کے لیے کیا کرنا چاہیے، میں ذکر کر رہا ہوں، اس کے وقت میرا ختم ہو گیا ہے۔ ایک تو یہ کہ گھر میں داخل ہوتے وقت سلام کرنے کا مزاج ہو، ہیلو ہاؤ ڈو یو ڈو، اور ہاؤ آر یو، اور ٹاٹا بائے بائے، یہ سب چیزیں بےہودا ہیں، آپ سلام کی عادت گھر میں ڈالیں۔ نمبر دو، 10 منٹ اور ہیں، چلیے، یہ صدقہ ہے کہ گھر میں سلام کا ماحول بنے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یا بنی اذا دخلت علی اہلک فسلم یکن برکتا علیک وعلی اہل بیتک، کہ اے بیٹے، اے بچے، تو اپنے گھر میں جب داخل ہو تو گھر والوں کو سلام کر، اس لیے کہ تیرا سلام کرنا یکن برکتا علیک وعلی اہل بیتک، تیرے اوپر اور تیرے گھر والوں پر برکت کے نزول کا سبب بنے گا۔ گھر میں برکت کے لیے آپ کو ناریل لٹکانے کی ضرورت نہیں ہے، یا گھر کے باہر ھذا من فضل ربی لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اللہ کی طرف سے برکت کے حصول اور نزول کے لیے آپ کے لیے سب سے آسان طریقہ ہے، آپ آتے اور جاتے وقت گھر میں سلام کریں، السلام علیکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جو بھی آپ کلمات آپ کو یاد ہیں آپ اس کا اہتمام کریں، بچوں کو بھی سکھائیں۔ نمبر دو، گھر میں آتے وقت میں، کمرے میں داخل ہوتے وقت میں، گھر میں آتے وقت میں اجازت طلبی، اجازت سے داخل ہونا، یہ نہیں کہ اچانک گھر میں گھس جائے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اجازت سے گھر میں آنے کا ماحول بنائیں۔ مسلم ابن نذیر کہتے ہیں سأل رجل حذیفہ فقال استأذن علی امی، حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ کیا ماں کے پاس جانا ہے تو بھی اجازت لے کے جانا، کمرے میں ماں ہے، پردہ نہیں ہے، تو ماں کے پاس بھی ہم اجازت لے کے جائیں کے کمرے میں؟ فقال ان لم تستأذن علیہا رأیت ما تکرہ، کہا کہ اگر تم ماں کے پاس بھی جب جاؤ گے ان کے کمرے میں اجازت کے بغیر جاؤ گے، کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایسی چیز دیکھنے کی نوبت آ جائے جو تم پسند نہیں کرو گے، کیسے حال میں ہیں، کیا حال ہے، لباس تبدیل کر رہے ہیں اور یہ چلا گیا، شرمندہ ہوگا، اجازت سے جائے۔ تو کہا کہ اگر ماں کے پاس بھی اگر تو بغیر اجازت کے گیا تو ایسی چیز دیکھنے کو ملے گی جس سے اس کو برا لگے گا۔ تو گھر میں اجازت کا ماحول بنائیں کہ گھر میں جو بھی آئے اجازت سے آئے، خاص طور سے جب بچے بڑے ہونے لگے ہیں۔ اس کو امام البخاری نے الادب المفرد میں ذکر کیا ہے۔ اسی طرح سے کھاتے پیتے وقت میں بسم اللہ کہنے کا اہتمام۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا دخل رجل بیتہ فذکر اللہ عند دخولہ وعند طعامہ، جب آدمی گھر میں داخل ہوتا ہے اور داخل ہوتے وقت اور کھاتے وقت اللہ کو یاد کرتا ہے، قال الشیطان لا مبیت لکم ولا عشاء، شیطان کہتا ہے کہ نہ سونے کا انتظام ہو سکتا ہے یہاں
نہ کھانے کا. وَإِذَا دَقَلَ فَلَمْ يَذْكُرِ اللَّهَ عِنْدَ دُخُولِهِ قَالَ الشَّيْطَانُ أَدْرَكْتُمُ الْمَبِيتَ. جب آدمی گھر میں داخل ہوتا ہے لیکن اللہ کا نام نہیں لیتا ہے السلام علیکم یا جو بھی اذکار ہیں آدمی ذکر نہیں کرتا ہے تو شیطان کہتا ہے چلو رہنے کا ٹھکانہ تو مل گیا. وَإِذَا لَمْ يَذْكُرِ اللَّهَ عِنْدَ طَعَامِهِ قَالَ أَدْرَكْتُمُ الْمَبِيتَ وَالْعَشَاءَ. جب گھر والوں کو دیکھتا ہے کہ وہ کھاتے وقت میں بسم اللہ نہیں بولتے ہیں تو کہتا ہے چلو رہنے کے ساتھ ساتھ کھانے کا بھی انتظام ہو گیا, کھانے کا بھی انتظام ہو گیا. یعنی جس گھر میں اللہ کا ذکر نہیں ہوتا ہے خاص طور سے داخل ہوتے وقت میں اور کھاتے وقت میں, ان کے ساتھ رہنے میں لاجنگ میں اور ڈائننگ میں شیطان شریک ہوتا ہے. تو گھر میں آپ چاہتے ہیں کہ محفوظ رہے گھر, گھر والے شیطان ہمارے گھر میں نہیں آئے, تو آپ کو چاہیے کہ آپ گھر میں اللہ کا ذکر کریں خاص طور سے کھاتے وقت میں اور آتے وقت میں. اسی طرح سے حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتلایا کہ ہم شام کے وقت مغرب کے بعد بچوں کو اکیلا باہر نہ چھوڑیں. آپ فرماتے ہیں کہ اذا استجنح اللیل, یا آپ نے فرمایا جنح اللیل فکف الصبیان, جب رات ہو جائے یعنی سورج ڈوب جائے, اس لیے کہ طبرانی کی روایت میں ہے اذا غابت الشمس فکف الصبیان, جب سورج ڈوب جائے بچوں کو روک لو. کیوں؟ فَإِنَّ الشَّيَاطِينَ تَنْتَشِرُ حِينَئِذٍ, اس لیے کہ اس وقت میں شیطان بکھر جاتے ہیں. فَإِذَا ذَهَبَ سَاعَةٌ مِنَ الْعِشَاءِ فَخَلُّهُ, جب رات کا کچھ حصہ نکل جائے اب ان کو چھوڑ سکتے ہو. وَأَغْلِقْ بَابَكَ وَاذْكُرِ اسْمَ اللَّهِ, دروازہ بند کرتے وقت اللہ کا نام لے. وَأَطْفِئْ مِصْبَاحَكَ وَاذْكُرِ اسْمَ اللَّهِ, چراغ بجھاتے وقت اللہ کا نام لے. وَأَوْ كِسِ سِقَاءَكَ وَاذْكُرِ اسْمَ اللَّهِ, اور برتن کو ڈھانک اللہ کا نام لے. وَخَمِّرْ إِنَاءَكَ, اور پینے کے برتن کو ڈھانک اور وَاذْكُرِ اسْمَ اللَّهِ, اللہ کا نام لے. وَلَوْ تَعْرُضُ عَلَيْهِ شَيْئًا, چاہے تجھ کو اوپر کچھ ایسی چیز آڑی رکھنے کی ہی مل جائے اس کو رکھ دے. مثلا آپ کا پانی کا برتن ہے, کچھ نہیں ملا, آپ نے مسواک رکھ دی اس کے اوپر, کوئی چیز اس پر رکھ دی, اس کو کھلا مت رکھ. اس لیے کہ یہ بخاری کی روایت ہے, مسلم میں بھی ہے, اس لیے کہ مسلم کی روایت میں اضافہ ہے, آپ نے فرمایا فَإِنَّ الشَّيْطَانَ لَا يَحُلُّ سِقَاءً وَلَا يَفْتَحُ بَابًا وَلَا يَكْشِفُ إِنَاءً, اس لیے کہ ایسا کرنے پر شیطان نہ پینے کا برتن کھول پاتا ہے, نہ دروازہ کھول پاتا ہے, اور نہ کوئی برتن پینے کا اس کو کھول سکتا ہے. تو اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ شیطان سے بچنے کے لیے یہ ساری چیزیں کرنی چاہیے اور بچوں کو بچانا چاہیے. اسی طرح سے سوتے وقت میں آیت الکرسی کا اہتمام کرنا شیطان سے حفاظت ہے. لمبی روایت بخاری کی جس میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تین راتوں تک دیکھتے رہے, ایک آدمی آتا رہا چوری کرتا رہا اور وہ ہاتھ پکڑتے رہے, اس نے بتایا کہ رات میں اگر تم آیت الکرسی پڑھو گے تو پھر رات بھر شیطان تمہارے قریب نہیں آئے گا اور اللہ کی طرف سے ایک محافظ ہوگا جو تمہاری حفاظت کرے گا صبح تک. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقک وہو کذوب, اس نے سچ کہا لیکن وہ ہے جھوٹا. صدقک وہو کذوب, اس نے سچ کہا لیکن وہ جھوٹا ہے. اس میں ایک چیز میرے ذہن میں فلم پہ بتا رہا ہوں, بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھائی علم کی بات اگر شیطان سے بھی مل جائے تو لینا چاہیے, اور بہت سارے ایسے بولنے والوں کی باتوں کو سنتے ہیں جن کا منحج صحیح نہیں ہے, اور اس حدیث کو بطور دلیل لیتے ہیں, یہ اس کی دلیل نہیں ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد شیطان کو اپنا استاد نہیں بنایا, بلکہ اس کی بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیش کر کے سینکشن کروائی یا اس کو آتھینٹیکیٹ کیا, یہ نہیں کہ پھر ہمیشہ اس سے لیتے رہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہاں پہ کیا جملہ کہا, یہ بات تو اس نے سچ کہی لیکن ہے وہ جھوٹا. تو بیسیکلی بائی ڈیفالٹ وہ جھوٹا ہے لیکن کبھی کبھی سچ بول دیتا ہے. تو اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ کوئی غلط بولنے والا ہو اس کی کوئی بات صحیح اگر کوئی عالم بتا دے جانکار, وہ بات تو مان سکتے ہیں لیکن جس کتاب و سنت سے تصدیق ہو جائے, لیکن اس کو استاد نہیں بنا سکتے ہیں. اس لیے کہ کیا کہا آپ نے, وہ جھوٹا ہے, باقی معاملات میں وہ جھوٹا ہے, نہیں لینا, یہ بات صحیح ہے. تو اس سے یہ نہیں نکلتا ہے کہ آپ کسی سے بھی دین لیں, معتبر علماء سے ہی دین لینا چاہیے. اسی طرح سے معاوضات کا اہتمام کرنا چاہیے سوتے وقت میں. آدمی قل هو الله احد, قل اعوذ برب الفلق, اور قل اعوذ برب الناس, ان تین سورتوں کا اہتمام کرے
اور پڑھنے کے بعد پھٹکاریں اور پورے بدن پر پھیرے، تین مرتبہ اس طرح سے کرے تو جادو وغیرہ سے آدمی محفوظ رہ سکتا ہے. یہ بخاری کی روایت میں حضرت عائشہ نے بتایا ہے. اسی طرح سے بیت الخلاء میں داخل ہوتے وقت میں استعاذہ کا اہتمام کریں، یعنی اس کے لیے دعا پڑھیں جو بھی دعائیں آئی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان ھذہ الحشوش مختورہ، یہ جو گندگی کی جگہیں ہوتی ہیں جہاں آدمی حاجت سے فارغ ہوتا ہے وہاں پر شیاطین حاضر ہوتے ہیں. فَإِذَا أَتَى أَحَدُكُمُ الْخَلَاءَ فَلْيَقُلْ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الْخُبُثِ وَالْخَبَائِثِ، تو جب بھی تم میں سے کوئی بیت الخلاء جائے تو وہ وہاں ضرور کہے کہ اے اللہ برے یا خبیث جنات اور جنیوں سے میری حفاظت کر، خُبُثِ وَالْخَبَائِثِ ان سے میری حفاظت کر، میں تیری پناہ مانگتا ہوں. اس کو امام ابو داؤد وغیرہ نے روایت کیا ہے. اسی طرح سے سورۃ البقرہ کا اہتمام گھر میں کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان البیت الذی تقرأ فیہ البقرہ لا یدخلہ الشیطان، جس گھر میں سورۃ البقرہ پڑھی جاتی ہے اس میں شیطان داخل نہیں ہوتا. یہ ترمذی کی روایت ہے اور مسلم کی روایت میں کہ اس گھر سے بھاگ جاتا ہے، یعنی دونوں چیزیں جمع کریں، ہو تو بھاگ جاتا ہے اور بھاگنے کے بعد واپس نہیں آتا ہے. تو گھر میں سورۃ البقرہ کا آپ اہتمام کریں، پوری کون پڑھے جتنی پڑھنا ہے، کم سے کم اتنی تو پڑھے. بعض اوقات ہم پورا کرنے جاتے ہیں یا پورا چھوڑ دیتے ہیں، جتنا ہوتا اتنا کرنا چاہیے. تو یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں نے مناسب سمجھی، 10 منٹ ہو گئے، کہ ہم ان کا اہتمام اگر کریں تو ہمارے گھر میں خیر آ سکتی ہے، برکت آتی ہے، رحمت آتی ہے، اور گھر سے شر نکلتا ہے، گھر کی حفاظت ہوتی ہے. ساری چیزوں میں دیکھنے کی چیز یہی ہے کہ اس میں کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یا اللہ تعالیٰ نے نہیں فرمایا کہ گھر میں تمہارے خوب پیسہ ہونا چاہیے تو خیر آئے گی. نہیں، مال و دولت دنیا کی ضرورت ہے، اس کو حاصل کرنا چاہیے، لیکن گھر کی خیر کے لیے اصل چیز جو گھر کی رونق ہے اور گھر کی خیر اور بھلائی ہے وہ اعمال ہے. اعمال کا اہتمام کریں، غیر شرعی چیزوں کو گھر سے نکال دیں، غیر شرعی اعمال کو گھر سے نکال دیں، اور دین کا علم گھر میں لائیں، دین کے اعمال گھر میں لائیں، اور ایک دوسرے سے اخلاق اور ہمدردی کا سلوک کریں. اسی سے گھر بنتا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہمارے گھروں کو خیر کا مرکز بنا دے اور ہمارے گھر کے افراد کو خیر کے داعی بنا دے. اقول هذا واستغفر الله لي ولكم.